ثم إن المصنف رحمه الله تعالى لما فرغ عن بيان العام الغير المخصوص شرع في بيان العام المخصوص وأورد فيه ثلاثة مذاهب وبين كل مذهب بدليل وشبهه بمسألة فقهية فقال فإن لحقه خصوص معلوم أو مجهول لا يبقى قطعيا لكنه لا يسقط الاحتجاج به. کہتے ہیں ثم ان المصنف رحمہ اللہ, پھر مصنف رحمہ اللہ جو ہیں لما فرغ عن بیان العام الغیر المخصوصی, میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ عام دو قسم پر ہے, ایک عام مخصوص البعض اور ایک عام غیر مخصوص البعض. عام غیر مخصوص البعض وہ ہے جس میں سے کچھ افراد کو خاص نہ کیا گیا ہو, کچھ افراد کو اس حکم سے نہ نکالا گیا ہو, جبکہ عام مخصوص البعض وہ عام ہے کہ جس میں سے بعض افراد کو نکال لیا گیا ہو, اس کے حکم میں سے بعض افراد کو کیا کر لیا گیا ہو, نکال دیا گیا ہو. بھائی مثلا میں کہتا ہوں بھائی درجہ رابعہ کے طلباء کو انعام دیا جائے, تو درجہ رابعہ کے طلباء کو انعام دیا جائے, درجہ رابعہ کے طلباء یہ عام ہے اور اس میں سے کسی فرد کی تخصیص نہیں کی گئی, سب کے لیے کیا حکم لگا دیا گیا, انعام دیا جائے, تو یہ عام غیر مخصوص البعض ہوا. اور اگر مثلا میں ساتھ یہ بھی ملا دیتا ہوں کہ اور زید عمر اور بکر کو انعام نہ دیا جائے, تو اب یہ مولانا اب یہ کس قسم کا عام ہوا, مخصوص البعض ہوا, کیونکہ بعض افراد کو اس کے حکم سے نکال دیا گیا, باقیوں کے لیے حکم ہوا کہ انہیں انعام دیا جائے, زید عمر بکر کے لیے حکم ہوا کہ انہیں انعام نہ دیا جائے, تو وہ انہیں اس حکم سے نکال دیا گیا. بھائی تو اس کو کیا کہتے ہیں, عام مخصوص البعض. تو ابھی تک عام غیر مخصوص البعض کی بات چل رہی تھی بھائی کہ وہ ہمارے نزدیک قطعی ہے بھائی, اور اب عام مخصوص البعض کی بات شروع کریں گے اور بتلائیں گے کہ وہ ہمارے نزدیک قطعی نہیں ہے بلکہ ظنی ہے بھائی. تو کہتے ہیں ثم ان المصنف رحمہ اللہ لما فرغ عن بیان العام الغیر المخصوص, پھر جب مصنف رحمہ اللہ جو ہیں وہ فارغ ہوئے عام غیر مخصوص کے بیان سے, تو شرع فی بیان عام المخصوص, تو وہ شروع ہوئے عام مخصوص کے بیان کے اندر, وأورد فيه ثلاثة مذاهب, اور لائے اس کے اندر تین مذاہب بھائی, وبين كل مذهب بدليل, اور بیان کیا ہر مذہب کو اس کی دلیل کے ساتھ, ہر مذہب کو دلیل کے ساتھ بیان کیا, وشبهه بمسألة فقهية, اور تشبیہ دی اس کی مسئلہ فقہیہ کے ساتھ. تو تین مذاہب بیان کریں گے اور ہر مذہب کے ساتھ دلیل ذکر کریں گے اور اس کی تشبیہ بیان کریں گے مسئلہ فقہیہ کے ساتھ, کسی فقہی مسئلہ کے ساتھ. فقال, پس مصنف فرماتے ہیں, فَإِن لَحِقَهُ خُصُوصٌ مَعْلُومٌ أَوْ مَجْهُولٌ, اگر مل جائے عام کے ساتھ, اگر عام کے ساتھ مل جائے خُصُوصٌ مَعْلُومٌ, کوئی مخصص معلوم یا او مجهول, یا مخصص مجهول مل جائے بھائی, تو کہتے ہیں لا یبقا قطعیا, تو وہ عام جو ہے وہ قطعی نہیں رہے گا, لیکنہ لا یسقط الاحتجاج بھی, لیکن ساقط نہیں ہوگا اس سے استدلال کرنا, اس کے ذریعے استدلال کرنا ساقط, پھر بھی وہ قابل استدلال رہے گا. کیا بتلایا مصنف نے کہ اگر عام کے ساتھ کیا مل جائے, کوئی خصوص معلوم مل جائے یا خصوص مجهول مل جائے, تو پھر وہ قطعی نہ رہے گا, یعنی اس میں سے بعض افراد کی تخصیص کر لی جائے تو پھر اس صورت میں وہ قطعی نہیں رہے گا, قطعی تو نہیں رہے گا, لیکن اس سے احتجاج کرنا, اس کے ذریعے استدلال کرنا, اسے بطور دلیل کے پیش کرنا, یہ ساقط نہیں ہوگا, اسے پھر بھی کیا کیا جا سکتا ہے, بطور دلیل کے پیش کیا جا سکتا ہے, وہ حجت رہے گا, دلیل بنے گا بھائی, ہاں قطعی نہ رہا بلکہ کیا بن گیا, ظنی بن گیا بھائی. خصوص معلوم اور خصوص مجهول بھائی,
آگے شرح کے اندر بھی بیان کریں گے، یہیں پر سمجھ لیں آپ بھائی. دیکھیے قرآن میں اللہ تعالی فرماتے ہیں احل اللہ البیع، اللہ نے تمام بیوع کو حلال قرار دیا ہے، وحرم الربا، اور ربا کو حرام قرار دیا ہے. اگر صرف آیت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اللہ کیا فرما رہے ہیں، وحرم الربا، اور ربا کو حرام قرار دیا ہے. یہ دلیل مخصص ہے مولانا، اس دلیل کے ذریعے کیا ہو رہا ہے، تخصیص ہو رہی ہے، بیع کے بعض افراد کو نکالا جا رہا ہے کہ بیع ربا وہ حلال نہیں ہے، وہ کیا ہے، حرام. باقی بیوع کا کیا حکم بیان ہوا، وہ تو حلال ہیں، لیکن بیع ربا کیا ہے، حرام ہے بھائی. یہ کس کے ذریعے معلوم ہوا، وحرم الربا کے ذریعے. تو یہ دلیل ہوئی، اور کس دلیل ہے، مخصص ہوئی، تخصیص کرنے والی دلیل ہے یہ بھائی، اس دلیل کے ذریعے تخصیص ہو رہی ہے بھائی. تو یہ مخصص ہے، یہ کیا ہے، مخصص ہے، دلیل مخصص ہے بھائی. اب مولانا ربا لغت میں زیادتی کے معنی ہے ربا کے بھائی، کیا معنی ہوا، وحرم الربا، اور ربا زیادتی کو حرام قرار دیا ہے. تو اس وقت مولانا صرف آیت پر نظر رکھی جائے تو یہ مخصص جو ہے مجھول المراد ہے. کیا ہے بھائی، خود تو مجھول نہیں ہے، وحرم الربا یہ تو معلوم ہے، تخصیص ہو رہی ہے مولانا، کیا ہو رہی ہے، تخصیص ہو رہی ہے. ہاں اس کی مراد کیا ہے بھائی، یہ زیادتی سے کیا مراد ہے، یہ وہ مراد کیا ہے، مجھول ہے مولانا کہ ربا سے کیا مراد ہے، کیونکہ ربا کا معنی تو زیادتی کے ہیں، اور ہر بیع ہوتی ہی زیادتی کے لیے، مشروع زیادتی کے لیے ہوئی ہے. بیع کا مقصد ہی کیا ہے، تاجر چیز خرید کر لاتا ہے، آگے اس کو ذرا تھوڑا مہنگا بیچتا ہے تاکہ نفع کمائے. تو ہر بیع میں کیا آ جاتی ہے، زیادتی آ جاتی ہے. بات سمجھ میں آئی؟ تو لہذا صرف حرام ربا کو دیکھا جائے تو پھر اس کی مراد کا پتہ نہیں چلتا. تو اس اعتبار سے یہ مخصص کس قسم کا ہوا، مجھول المراد. مخصص خود نہیں مجھول، مخصص تو معلوم ہے، مخصص یہ ہے حرام ربا، یہ تو معلوم ہے، لیکن اس کی مراد کیا ہے، وہ مراد کیا ہے، وہ مجھول ہے. تو یہ کیسا مخصص ہوا، مجھول المراد مخصص ہوا مولانا. لیکن پھر حدیث کے اندر اس کا بیان آتا ہے مولانا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آگے شرح کے اندر حدیث آ جائے گی باقاعدہ، الحنتۃ بالحنتۃ والشعیر بالشعیر والتمر بالتمر والملح بالملح والذهب بالذهب والفضۃ بالفضۃ مثلا بمثل یدا بید والفضل ربا. اس حدیث کے ذریعے بیان آیا مولانا کہ بیچو تم گندم کو گندم کے بدلے، جو کو جو کے بدلے، کھجور کو کھجور کے بدلے، نمک کو نمک کے بدلے، سونے کو سونے کے بدلے، چاندی کو چاندی کے بدلے، مثلن بمثلن برابر کے بدلے برابر ہو، مثل کے بدلے مثل یعنی برابر کے بدلے برابر ہو، یدن بیدن ہاتھوں ہاتھ ہو یعنی نقد ہو مولانا، والفضل ربا اور زیادتی ربا ہے، سود ہے. تو اس حدیث سے اس بیان آ گیا اس کا مولانا. اب یہ پہلے جو تھا وہ مخصص معلوم مجھول تھا، اب کیا بن گیا، معلوم بن گیا. کیا بن گیا، معلوم بن گیا. تو یہی حرام الربا مخصص معلوم کی بھی مثال ہے اور مخصص مجھول کی بھی. مخصص مجھول کی مراد کب ہے، حدیث سے کے بغیر، اور حدیث کے ساتھ پھر یہ کیا ہے، مخصص معلوم کی مثال ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. اچھا تو کہتے ہیں فَإِن لَحِقَهُ خُصُوصٌ مَعْلُومٌ أَوْ مَجْهُولٌ لَا يَبْقَى قَطْعِيًّا، اگر مل جائے اس عام کے ساتھ کوئی خصوص معلوم او مجھول، یا خصوص مجھول، لا يبقى قطعيا، تو وہ عام قطعی نہیں رہتا، لكنه لا يسقط الاحتجاج به، لیکن اس کے ذریعے استدلال کرنا ساقط نہیں ہوتا. ائن دیکھیے اب آگے بھائی شرح میں، ائن لحق هذا العام الذي كان قطعيا مخصص معلوم المراد او مجهول المراد،
یہ اگر مل جائے اس عام کے ساتھ جو کہ قطعی تھا، کیا مل جائے اس کے ساتھ؟ مخصص معلوم المراد، ایسا مخصص جس کی مراد معلوم ہو. مخصص موصوف ہے مولانا، معلوم المراد اس کی صفت ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ مخصص جیسے نکرہ ہے، معلوم المراد بھی اسی طرح نکرہ ہے. آپ کے ذہن میں آئے گا کہ معلوم المراد مضاف مضاف الیہ مل کر تو معرفہ ہو گئی، یہ اس کی صفت کیسے بنیں گے نکرہ کے لیے؟ نہیں بھائی، یہ اضافت لفظیہ ہے بھائی. کون سی ہے اضافت؟ آپ نے نحو کے اندر پڑھا ہوگا، اضافت لفظیہ کس کو کہتے ہیں؟ کہ صفت کے صیغہ ہو اور اس کی اضافت کر دی جائے اپنے معمول کی طرف بھائی. تو بھائی معلوم کیا چیز ہے؟ اس میں مفعول، اور اس میں مفعول کس کا تقاضا کرتا ہے؟ نائب فاعل کا تقاضا کرتا ہے. اب آپ مجھے بتائیے وہ معلوم کیا ہے؟ کیا چیز معلوم ہوگی یا کیا چیز مجہول ہوگی؟ وہی مراد معلوم ہو. اگلے المراد کسی کے لیے نائب فاعل ہے. معلوم کیا ہوگی؟ مراد. یا مجہول کیا ہوگی؟ مراد. تو یہی اس کا نائب فاعل ہے، اور اسی صفت کے صیغے کی اضافہ. تو یہ نائب فاعل ہوا اس، اور معمول ہو گیا معلوم عامل، اور المراد کیا ہوا؟ معلوم عامل اور المراد معمول ہوا اس کا. یہ نائب فاعل کو کیا کرے گا؟ رفع دے گا. پھر ہم نے اسی کی طرف اس کی اضافت کر دی. تو صیغہ صفت کا ہے، مضاف ہوا کس کی طرف؟ اپنے معمول کی طرف. اس کو اضافت لفظیہ کہتے ہیں. اور آپ نے پڑھا اضافت لفظیہ صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے. اگر اضافت نہ ہوتی تو معلوم پر تنوین آنی تھی، اضافت سے وہ تنوین گر گئی، بس تعریف یا تخفیف کا فائدہ یہاں پر حاصل نہیں ہوتا. جیسے معلوم کا لفظ اکیلا پہلے نکرہ تھا، اب اضافت کے بعد بھی اسی طرح نکرہ ہی ہے بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں اِن لَحِقَ هَذَا الْعَامَ الَّذِي كَانَ قَطْعِيًا، اگر مل جائے اس عام کے ساتھ جو کہ قطعی تھا، مخصص معلوم المراد، کیا مل جائے؟ ایسا مخصص جس کی مراد معلوم ہے، اور مجہول المراد، ایسا مخصص جس کی مراد مجہول ہے. فالمختار، تو پس مختار مذہب یعنی پسندیدہ مذہب یہ ہے، انہو لا تبقى قطعیته، کہ اس کی قطعیت باقی نہیں رہے گی. تو اس کی قطعیت، اس عام کی قطعیت جو ہے باقی نہیں رہے گی. ولیکن یجب العمل بھی، لیکن اس پر عمل واجب ہوگا. کما ہوا شأن السائر الدلائل الظنیتی، جیسا کہ شان ہے باقی دلائل ظنیہ کی. جیسے کہ شان کس کی ہے؟ باقی دلائل ظنیہ کی بھائی. یاد رکھیے سائر تمام کے معنی میں بھی آتا ہے، باقی کے معنی میں بھی آتا ہے. یہاں باقی کے معنی میں ہے، کیونکہ آگے اس کا بیان آ رہا ہے. مین الخبر الواحد والقیاسی، یعنی کہ خبر واحد اور قیاس، یعنی کہ خبر واحد اور قیاس. اگر اس کا ترجمہ تمام کے کریں، جیسے کہ شان ہے تمام دلائل ظنیہ کی، یعنی کہ خبر واحد اور قیاس. تو تمام دلائل ظنیہ صرف یہ دو ہیں، یا عام غیر مخصوص الباز بھی ہے؟ ابھی آپ نے پڑھا عام مخصوص الباز، عام مخصوص الباز بھی ہے، تو پھر تو اس کو بھی ساتھ کم از کم ہونا چاہیے تھا بھائی. تو یہ سارے کے سارے یہی نہیں ہیں، ہاں یہ اس کے علاوہ ہیں. تو باقی کی ترجمہ کریں سائر کا، جیسا کہ شان ہے حال ہے مولانا باقی دلائل ظنیہ کا، یعنی کہ خبر واحد اور قیاس کا، کہ ان پر عمل واجب ہوتا ہے مولانا. والتخصیص فی الاصطلاحی، تخصیص کہتے کس کو ہے مولانا؟ اصطلاحی تعریف بتلانے لگے ہیں. والتخصیص فی الاصطلاحی، اور اصطلاح کے اندر تخصیص جو ہے، ہوا قصر العامی علی بعض مسمیاتہ، وہ بند کرنا ہے عام کو اپنے بعض مسمیات پر، یعنی بعض افراد پر. عام کو بند کرنا ہے اپنے بعض افراد پر. بکلام مستقل موصول، ایسے کلام کے ذریعے جو مستقل ہو اور موصول ملا ہوا ہو بھائی، ایسے کلام کے ذریعے جو مستقل ہو اور موصول ہو، ساتھ ملا ہوا ہو. مستقل ہونے کا معنی یہ ہے کہ
کہ پورا کلام ہو، فائدہ تام دے مولانا پورا کلام اکیلا ہی، سمجھ میں آیا؟ پورا کلام ہو بھائی، پورا جملہ ہو، پورا جملہ ہو بھائی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آگے ذکر آئے گا مولانا، کبھی جو ہے تخصیص شرط کے ذریعے بھی ہو جاتی ہے، کبھی استثناء کے ذریعے بھی تخصیص ہوتی ہے، لیکن کیا استثناء مثلا جاءنی القوم الا زیدن، یہ الا زیدن پورا جملہ ہے نہیں، لہذا یہ اصطلاحی تخصیص نہیں، تو زید کو قوم سے تو نکال دیا لیکن اس کو اصطلاح کے اندر تخصیص نہیں کہیں گے، کیونکہ تخصیص کے لیے کیا ضروری ہے، وہ کیا ہونا چاہیے؟ ایسا کلام جو مستقل ہو یعنی پورا ہو، فائدہ تام دے اور موصول ہو پچھلے کلام کے ساتھ، یعنی اس عام کے ساتھ کیا ہو، ملا ہوا ہو بھائی، اس سے الگ نہ ہو بھائی. جیسے دیکھیے بھائی قرآن میں اللہ فرماتے ہیں احل اللہ البیع وحرم الربا، تو ربا کو کیا کر دیا گیا، حلت کے حکم سے نکال دیا گیا، معلوم ہوا احل اللہ البیع، اس بیع سے مراد باقی بیوع ہیں، بیع ربا اس سے مراد نہیں ہے بھائی. تو دیکھو بیع کا تو تقاضا، بیع کا لفظ تو ہر بیع پر بولا جاتا ہے، لیکن اس کے بعض افراد کو اس سے کیا کر لیا گیا، نکال دیا. جب بعض افراد کو نکال دیا تو اس گویا بیع کو ہم نے بعض افراد پر ہی بند کر دیا، سارے افراد اس کے اندر داخل نہیں کیے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بعض افراد پر ہی بیع کو بند کر دیا اور بعض کو اس کے حکم سے نکال دیا گیا ہے وحرم الربا کے ذریعے بھائی. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جیسے ابھی میں نے مثال ذکر کی تھی کہ درجہ رابعہ کے طلباء کو انعام دیا جائے اور زید عمر بکر کو انعام نہ دیا جائے، تو درجہ رابعہ کے طلباء، یہ اس میں تو زید عمر بکر بھی شامل تھے، لیکن کیا میں نے ان کو اس میں شامل رکھا ہے یا ان کو نکال دیا ہے؟ نکال دیا ہے. تو اس عام کو میں نے اپنے سارے افراد پر ہی رکھا ہے یا بعض میں بند کر دیا ہے، یعنی ان تین کے علاوہ میں بند کر دیا اس عام کو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ صرف وہ مراد لیے ہیں اس سے. یعنی تو کہتے ہیں اصطلاح کے اندر تخصیص و قصر العام علی بعض مسمیاتہ، وہ بند کرنا ہے عام کو اپنے بعض افراد پر، بکلام مستقل موصول، ایسے کلام کے ساتھ جو مستقل ہو یعنی فائدہ تام دے، موصول اور پچھلے کلام کے ساتھ ملا ہوا ہو. فَإِن لَمْ يَكُن كَلَامًا بِأَن كَانَ عَقْلًا أَوْ حِسًّا أَوْ عَادَةً أَوْ نَحْوَهُ لَمْ يَكُن تَخْصِيصًا اصطلاحًا، اگر وہ مخصص جو ہے وہ کلام نہ ہو، وہ جو بعض افراد کو نکالنے والا ہے، اگر وہ، انہوں نے تین قیدیں ذکر کی مولانا، بکلام کیا ہو، وہ کلام ہو، دوسری بات کی مستقل، وہ کلام بھی کیا ہو، مستقل ہو، موصول، تیسری بات کیا ذکر کی، ساتھ ملا ہوا ہو. اب تینوں کا فائدہ بتلائیں گے بھائی. کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَكُن كَلَامًا، اگر وہ مخصص کلام نہ ہو، یعنی وہ جو دلیل مخصص ہے جو بعض افراد کو نکال رہی ہے، اگر وہ کلام نہ ہو، بِأَن كَانَ عَقْلًا، بَعِن طور کے وہ عقل ہو، بعض اوقات عقل ہی بعض افراد کو عام سے نکال دیتی ہے بھائی. جیسے قرآن میں ہے بھائی خالق کل شئین، اللہ تعالیٰ کیا ہے، ہر چیز کے خالق ہیں بھائی، خالق کل شئین، تو کل شئین کے اندر تو ذات باری تعالیٰ بھی آ گئی، لیکن عقل نے بتلا دیا کہ اللہ کے علاوہ باقی چیزیں مراد ہیں. کل شئے سے کیا مراد ہیں، اللہ کیا فرما رہے ہیں، خالق کل شئین، ہر چیز کے خالق ہیں، تو کل شئین کے اندر تو کون آ گئے، ذات باری تعالیٰ بھی آ گئی بھائی، لیکن عقل نے بتلایا، عقل نے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور تمام چیزیں مراد ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں بھی عام کو بند کر دیا گیا بعض افراد پر، لیکن یہ بعض افراد پر بند کس نے کیا، کسی کلام نے کیا، آگے کوئی کلام آ رہا تھا اس سے پتا چلا، یا عقل نہیں بتلا دیا، عقل نہیں بتلا دیا. او حسن، یا وہ مخصص کلام نہیں ہوتا بلکہ حس ہوتی ہے بھائی، کیا ہوتی ہے،
حس. حواس خمسہ جانتے ہیں یا نہیں جانتے بھائی؟ حواس خمسہ ظاہرہ بھائی، جو عقل جن کے لیے تحصیل علم کرتی ہے بھائی، عقل کے لیے اللہ تعالی نے یہ آلات بنا دی ہیں، عقل ان پانچ چیزوں کے لیے اکتساب علم کرتی ہے بھائی، ان کو حواس خمسہ کہا جاتا ہے. دیکھنے کی قوت ہے، یہ اللہ نے آنکھوں میں رکھی بھائی. سونگنے کی قوت ہے، یہ اللہ نے ناک میں رکھی ہے بھائی. سننے کی قوت ہے، اللہ نے کان میں رکھی ہے. چکھنے کی قوت ہے، یہ زبان میں رکھی ہے. اور چھونے کی قوت ہے، یہ سارے بدن میں پھیلی ہوئی ہے بھائی. تو عقل ان چیزوں کے ذریعے اکتساب علم کرتی ہے. بعض چیزوں کا علم دیکھنے سے ہوتا ہے، بعض کا سننے سے، بعض کا چکھنے سے، بعض کا سونگنے سے، بعض کا چھونے سے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ چیزوں کو دیکھ کر پتہ لگتا ہے، آواز کے سننے سے پتہ، آواز آپ سنتے ہیں بھائی باتیں اور تحصیل علم کرتے ہیں بھائی، مختلف چیزوں کا علم آپ کو حاصل ہوتا ہے بھائی. آواز سن کر پتہ لگ جاتا ہے آپ کو بھائی، یہاں یہ گاڑی گزر رہی ہے، انسان گزر رہے ہیں، سمجھ میں. اور چکھنے سے پتہ لگ جاتا ہے بھائی، یہ چیز میٹھی ہے، کڑوی ہے، پھیکی ہے، ترش ہے، تو یہ پتہ لگ جاتا ہے بھائی. سونگنے سے پتہ لگ جاتا ہے بھائی کہ خوشبو ہے، بدبو ہے، کیا چیز ہے بھائی. اسی طرح چھونے سے پتہ لگ جاتا ہے بھائی، آپ کی آنکھیں بند ہوں والا نہ، پھر بھی آپ ہاتھ لگائیں کپڑے کو، آپ کو فوراً پتہ لگ جائے گا یہ کپڑا ہے بھائی، یا یہ لوہے کی چیز ہے، یا یہ ہموار چیز ہے، یا کھردری چیز ہے، سخت چیز ہے، یا نرم چیز ہے. تو یہ چیزیں ہیں، یہ حواس خمسہ ہیں مولانا، جن کے ذریعے عقل کیا کرتی ہے، اکتساب علم کرتی ہے. تو یہ حواس ہیں مولانا، تو یہ سارے حواس ہیں مولانا، یاد رکھیے بھائی. لیکن عرف میں حس سے مراد صرف بصارت مراد ہوتی ہے بھائی. جب عرف میں کہا جاتا ہے، لوگوں کے عرف میں وہ چیز محسوس ہے، معنی دکھائی دینے والی ہے، تو وہاں صرف کیا مراد ہوتا ہے؟ قوت، ہاں، دیکھنے کی قوت صرف مراد ہوتی ہے بھائی. تو یہاں بھی صرف دیکھنے کی قوت مراد ہے بھائی. تو بعض چیزوں کا پتہ دیکھ کر چلتا ہے، بعض جگہ تخصیص حس کرتی ہے، یعنی کون سے حس؟ حس سے بصر بھائی، حس سے بصر بھائی، دیکھنے کی حس بھائی. مثلا دیکھیے بھائی، ہدہد جو تھا وہ غائب تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام ناراض ہوئے اور فرمایا کہ وہ آئے تو میں اسے سزا دوں گا. ہدہد آیا، اس نے بتلایا کہ میں نے ایک نئی جگہ دیکھی ہے، ایک ملکہ ہے اور اس کی حکومت ہے، بڑی حکومت ہے، اور اوتیت من کل شیئن، اس کو ہر چیز دی گئی ہے، اس کو ہر چیز دی گئی. اب دیکھنا، اس جو غور کرنا، اوتیت من کل شیئن، اس کو ہر چیز دی گئی ہے بھائی، لیکن حس سے بصر نے بتلا دیا. دیکھنے سے ہی پتہ لگتا ہے کہ عورت کو ہر چیز نہیں دی گئی، مرد کی طرح عضو مخصوص نہیں دیا گیا بھائی. یہ دیکھنے سے ہی پتہ لگتا ہے یا نہیں چلتا بھائی؟ تو دیکھو، یہاں حس نے، کل شیئن میں تو ہر چیز داخل تھی، لیکن حس نے کیا کر دیا؟ بعض افراد کو اس سے تخصیص کر دی. تو یہ مولانا، اب اس کا پتہ کسی کلام سے چلا یا رویت سے اس بات کا پتہ لگ جاتا ہے بھائی کہ عورت مرد سے مختلف ہے بھائی؟ او عادتن، یا تخصیص کبھی کس کے ذریعے ہوتی ہے بھائی؟ عادت اور عرف کے ذریعے. مثلا ایک شخص کہتا ہے، واللہ لا اشتری رأسن، واللہ میں کوئی سری نہیں خریدوں گا. اب آپ نے پڑھا ہے بھائی، اگر وہ کبوتر یا چڑیا وغیرہ کی سری خرید لیتا ہے تو حانث نہیں ہوگا، اس لیے کیونکہ عرف میں سری بول کر کیا مراد لیتے ہیں؟ کون سی سری بیچی اور خریدی جاتی ہے عموماً؟ یہاں پر بکرے یا گائے وغیرہ کی، کہیں پر اونٹ زیادہ ہوں گے وہاں اونٹ کی بھی سیری بیچی جاتی ہوگی، لیکن کبوتر اور چڑیا وغیرہ کی سیری عام طور پر نہیں بیچی جاتی. تو عرف اور عادت نے بتلا دیا کہ یہاں سیری سے ہر سیری مراد نہیں ہے، بلکہ
وہ جو بیچی جاتی ہے بازار میں صرف وہ والی مراد ہے، وہ تین یا چار قسم کی، باقی افراد اس سے خارج ہوئے، حالانکہ سیری کا اطلاق تو سب پر ہوتا ہے، تو یہ تو عام تھا لیکن عادت اور عرف نے کیا کیا، بعض افراد کو اس سے خاص کر دیا، نکال دیا، تو یہ دلیل مخصص ہوئی. لیکن یہ دلیل مخصص کلام ہے یا عادت اور عرف ہے؟ ہاں، لہذا یہ بھی تخصیص، اس کو بھی اصطلاح کے اندر تخصیص نہیں کہیں گے. او نحوہ، یا اس جیسی کوئی چیز ہو مولانا، مثلا بعض افراد ناقص ہوں مولانا، بعض افراد کیا ہوں؟ ناقص ہوں، ان کے اندر کمی ہو مولانا، کمی. مثلا ایک شخص کہتا ہے میرا ہر مملوک آزاد ہے، میرا ہر مملوک آزاد ہے، کہتے ہیں اس کے تمام غلام آزاد ہو جائیں گے لیکن مکاتب آزاد نہیں ہوگا بھائی، اس لیے کیونکہ مکاتب کے اندر مملوکیت کے اندر کمی ہے، نقصان ہے. آپ جانتے ہیں بھائی عقد کتابت کسے کہتے ہیں؟ آقا اپنے مثلا غلام کو کہتا ہے کہ تم مثلا پانچ سال کے اندر مجھے 5,00,000 روپیہ لا کر دے دو تو تم آزاد ہو بھائی، اور غلام اس بات کو قبول کر لیتا ہے، تو یہ عقد کتابت ہوا اور یہ غلام اب مکاتب بن گیا. اور آپ جانتے ہیں کہ مکاتب غلام کی طرح نہیں رہتا بلکہ اب وہ آزاد آدمی کی طرح ہے، یعنی آقا اب اس سے خدمت نہیں لے سکتا بھائی، وہ جائے گا جا کر پیسے کما کر لائے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. تو مکاتب میں مملوکیت کے اندر نقصان آ گیا. کیا آ گیا؟ تو لہذا اس شخص نے کہا تھا، تو نے تو یہ کہا تھا میرا ہر مملوک آزاد ہے، اور مملوک کا لفظ عام تھا، یہ ہر غلام کو شامل تھا، لیکن مکاتب اس سے خارج ہوا، تخصیص آ گئی اس کی، بعض افراد خارج ہو گئے. لیکن یہ خارج کس وجہ سے ہوا؟ کیونکہ اس کے اندر مملوکیت کے اندر کمی آ گئی ہے. کیا آ گئی ہے؟ کمی آ گئی، نقصان آ گئی، اس سے خارج ہوا. یا کبھی کبھار اس کے اندر بعض افراد کے اندر زیادتی ہوتی ہے، اس وجہ سے بھی وہ خارج ہو جاتے ہیں بھائی. مثلا ایک شخص کہتا ہے واللہ لا آکل فاکہتن، واللہ میں فاکہ نہیں کھاؤں گا. آپ جانتے ہیں فاکہ وہ پھل جنہیں بطور لذت کے کھایا جاتا ہے. تو اب اس شخص نے کوئی نیت نہیں کی اور یہ قسم اٹھا لی، تو فقہا لکھتے ہیں بھائی کہ وہ اگر رطب تازہ کھجور کھا لیتا ہے تو اس صورت میں حانث نہیں ہوگا، اس لیے کیونکہ ٹھیک ہے وہ تازہ کھجور یہ پھل تو ہے لیکن اس کے اندر ایک زائد چیز ہے، یہ صرف لذت ہی کا فائدہ نہیں دیتا بلکہ یہ جسم کو غذائیت بھی فراہم کرتا ہے، یہ غذا بھی ہے. کیا ہے؟ غذا بھی ہے مولانا. اسی پر بعض لوگ اتفاق کر لیتے ہیں، کھانا کھایا ہی نہیں، صرف کیا کھا لیتے ہیں؟ کھجوریں کھا لیتے ہیں بھائی. تو یہ معلوم ہوا ان کو بطور غذا کے بھی استعمال کر لیا جاتا ہے، تو ان میں ایک زائد چیز ہے، تفقہ کے ساتھ ساتھ غذائیت بھی آ گئی، تو یہ بعض افراد زائد ہوئے، لہذا یہ کیا ہو جائیں گے؟ اس فاقہ سے خارج ہو گئے. لیکن فاقہ سے یہ کیوں خارج ہوئے؟ کیا کسی کلام کے ذریعے خارج ہوئے یا معنی میں زیادتی کی وجہ سے خارج ہوئے ہیں؟ معنی میں زیادتی کی وجہ سے یہ اس فاقہ سے خارج ہو گئے، اور فاقہ اپنے بعض افراد پر بند ہوا، تمام افراد پر نہیں، تو لہذا یہ تخصیص ہوئی. لیکن اصطلاح میں یہ تخصیص نہیں کہلاتی، کیونکہ اصطلاح میں تخصیص کے لیے ضروری ہے کہ وہ کس کے ذریعے ہو؟ کلام مستقل موصول کے ذریعے. تو یہ ان میں سے کوئی بھی کلام نہیں ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَكُنْ كَلَامًا بِأَنْ كَانَ عَقْلًا أَوْ حِسًّا أَوْ عَادَةً أَوْ نَحْوَهُ لَمْ يَكُنْ تَخْصِيصًا اصطلاحًا، پس اگر نہ ہو وہ مخصص کلام بلکہ وہ عقل ہو یا حس ہو یا عادت ہو یا اس جیسی کوئی چیز ہو، تو یہ پھر یہ تخصیص اصطلاحی نہیں ہے. وَلَمْ يَصِرْ ظَنِّيًّا، اور اس سے وہ ظنی نہیں بنے گا عام. بھئی یہ تمام مثالیں گزری، ان میں عام کیا ہوگا؟ ظنی نہیں بنے گا، اس لیے کیونکہ یہ اصطلاحی تخصیص نہیں ہے بھئی، اصطلاحی تخصیص نہیں. وَقَدَا إِلَّمْ يَكُنْ مُسْتَقِلًا، اب دوسری قید مستقل کی ذکر کی تھی وہ بتلانے لگے، اور اسی طرح ہے اگر وہ مخصص مستقل نہ ہو بلکان ابھی غایتن، بلکہ وہ کس کے ساتھ ہو؟ غایہ کے ساتھ ہو، او شرط ان او استثناء ان او صفت ان، غایہ کے ساتھ ہو یا شرط کے ساتھ یا استثناء کے ساتھ یا صفت کے ساتھ. بھائی مثلا دیکھیے بھائی،
قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ثم اتم الصیام الی اللیل، ثم اتم الصیام الی اللیل، پھر پورا کرو روزوں کو رات تک. معلوم ہوا روزے کی انتہا کس پر ہوگی؟ جب رات کی ابتدا ہوگی، بھائی رات پر روزہ ختم ہو جائے گا. اب روزہ تو عام تھا، یہ دن کو بھی ہو سکتا ہے، رات کو بھی ہو سکتا ہے، لیکن الی اللیل یہ غایہ جو آیا، اس غایہ نے کیا کیا؟ روزے کو بعض مقدار پر بند کر دیا. کس پر کیا بند؟ بعض مقدار پر بند کر دیا. معلوم ہوا روزہ صرف دن دن کے میں ہوگا، رات میں روزہ نہیں ہوگا. اور تو کچھ مقدار کو، زمانے کی کچھ مقدار کو الی اللیل یعنی اس غایہ نے نکال دیا، تو عام کو بند کر دیا اس کے بعض مقدار پر مولانا. لیکن یہ بعض مقدار پر جو بند کیا، یہ کلام نے ہے، تو کلام الی اللیل کس قبیل سے ہے؟ کیا چیز ہے بھائی؟ کلام ہے. ما قبل میں والوں میں تو کلام ہی نہیں تھا سرے سے، یہ کیا ہے؟ کلام ہے. لیکن کیا مستقل ہے؟ پورا کلام ہے؟ نہیں، پورا کلام نہیں. لہذا اس کو بھی اصطلاح کے اندر تخصیص نہیں کہیں گے بھائی. اور شرط یا شرط کے ذریعے مولانا وہ مخصص، مثلا شرط ہے بھائی، مثلا ایک شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے ان دخلت الدار فانت طالق، اگر تو اس گھر کے اندر داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. بھائی انت طالق کا تقاضا تو یہ تھا، یہ ہر آن ہر جگہ پر واقع ہو جانی چاہیے، لیکن یہ آگے جو شرط آگے ان دخلت الدار، اس شرط نے اس طلاق کو بعض مقدار پر بند کر دیا کہ صرف کس وقت یہ طلاق واقع ہوگی؟ جب وہ گھر کے اندر جائے گی. تو دیکھو یہ تو ہر وقت کیا ہونا چاہیے تھا اس کو، جس وقت بھی کہا جاتا یہ واقع ہو جانی چاہیے تھی، لیکن شرط نے اس کو کیا کر دیا؟ بعض مقدار پر بند کر دیا، باقی اس سے خارج کر دیا. تو یہاں بھی تخصیص کس کے ذریعے آ رہی ہے؟ شرط کے ذریعے. اور شرط کلام مستقل نہیں ہے بھائی، پورا کلام نہیں ہے، لہذا یہ بھی اصطلاحی تخصیص نہیں ہے. اب استثناء یا تخصیص کس کے ذریعے ہوگی؟ وہ مخصص کیا ہوگا؟ استثناء. مثلا میں کہتا ہوں جا ان القوم الا زیدن، میرے پاس فلاں قوم آئی سوائے زید کے. تو دیکھو القوم میں تو زید بھی داخل تھا، لیکن الا زیدن نے کیا کیا؟ زید کو اس سے نکال دی. معلوم ہوا قوم سے اب وہ سارے نہیں، زید کے علاوہ باقی افراد ان میں سے مراد ہیں. تو یہاں بھی بعض افراد نکالے گئے مولانا، تو عام کو بند کیا گیا اپنے بعض افراد پر، لیکن یہ بعض افراد پر جو بند کیا یہ کلام کے ذریعے تو ہے، ٹھیک ہے. الا زیدن کلام ہے، تکلم ہوگا اس پر، تلفظ کلام تو ہے، لیکن مستقل ہے؟ مستقل نہیں. الا زیدن، الا زیدن سارا دن کسی کے سامنے کرتے رہو، اسے بات کا پتہ ہی نہیں چلے گا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں بھائی، تو یہ مستقل کلام نہیں. اور صفتیں یا صفت کے ذریعے بھائی، وہ دلیل مخصص کیا ہوگی؟ صفت کے ساتھ ہوگی. مثلا بھائی کہتے ہیں فل ابل سائمت زکات، فل ابل سائمت زکات، چرنے والے اونٹوں میں زکات ہے، چرنے والے اونٹوں میں زکات ہے، یعنی جو سال کا اکثر حصہ باہر چر کر گزارتے ہوں. اب ابل کا لفظ عام تھا مولانا، لیکن السائمہ صفت نے آ کر غیر سائمہ کو، غیر سائمہ کو کیا کیا؟ اس حکم سے نکال دیا. معلوم ہو ان کے اندر زکات نہیں ہے. تو ابل کا لفظ تو عام تھا، وہ سائمہ کو بھی شامل تھا، چرنے والے اور غیر چرنے، جو نہ چرنے والے ہیں وہ بھی اس کے اندر داخل تھے، لیکن صفت نے کیا کیا؟ اس ابل کو بعض افراد نے بند کر دیا کہ اس ابل سے کون سے ابل صرف مراد ہیں؟ چرنے والے ہیں، صرف وہ مراد ہیں. تو یہ عام کو بند کیا بعض افراد نے، اور یہ کلام بھی ہے، سائمہ صفت ہے، کلام ہے مولانا، لیکن مستقل کلام نہیں، مستقل کلام نہیں ہے بھائی. تو لہذا اس کو بھی اصطلاح میں تخصیص نہیں کہیں گے. وسیجی و تفاصیل، اور عن قریب ان سب کی تفاصیل آ جائیں گی بھائی.
وَكَذَا إِنْ لَمْ يَكُنْ مَوْصُولًا بَلْ كَانَ مُتَرَاخِيًا لَا يُسَمَّى تَخْصِيصًا بَلْ نَصًّا عَلَى مَا سَيَجِئُهَا سَيَجِئُهَا كَذَا قَالُوا. بھئی تیسری شرط یہ ذکر ہوئی تھی کہ وہ کلام مستقل کیا ہونا چاہیے؟ موصول ہونا چاہیے، ملا ہوا ہو بھئی عام کے ساتھ. بھئی کہتے ہیں وَكَذَا إِنْ لَمْ يَكُنْ مَوْصُولًا، اسی طرح اگر وہ مخصص جو ہے وہ اگر ملا ہوا نہ ہو، بلکان متراخیان بلکہ مؤخر ہو، لا یسمی تخصیصا تو پھر اسے تخصیص نہیں کہتے، بل نسخا بلکہ اسے نسخ کہتے ہیں، علی ما سیجی بھئی بنا بر اس کے جو عنقریب آ جائے گا. ہا کذا قالو، اسی طرح علماء نے فرمایا ہے. بھئی دیکھیے، اگر مخصص جو ہے وہ ساتھ ملا ہوا ہے تو یہ تخصیص ہے مولانا، تخصیص ہے. مثلا میں نے کہا کہ درجہ رابعہ والوں کو انعام دیا جائے اور زید عمر بکر کو انعام نہ دیا جائے، تو دیکھو یہ اور زید عمر بکر کو انعام نہ دیا جائے یہ ساتھ ملا ہوا ہے تو یہ تخصیص کہلائے گا. لیکن اگر میں بعد میں کہتا ہوں، پہلے میں نے صرف یہ کہا درجہ رابعہ والوں کو انعام دیا جائے، پھر بھئی کچھ دیر بعد میں نے کہا الگ کلام کے ساتھ زید عمر بکر کو انعام نہ دیا جائے، تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ نسخ. بھئی فرق ان دونوں میں یہ ہے کہ دیکھو، جب میں نے پہلی مرتبہ کہا درجہ رابعہ والوں کو انعام دیا جائے اور اس کے ساتھ ہی میں نے کہا زید اور زید عمر بکر کو انعام نہ دی، معلوم ہوا درجہ رابعہ والے بول کر میری مراد ان تین کے علاوہ باقی تمام طلباء ہیں. یعنی اول امر سے میں نے ان درجہ رابعہ والے طلباء سے یہ تین مراد ہی نہیں لیے، ان کو کیا کیا ان سے خارج رکھا. بھائی میری مراد ہی نہیں تھی، ہاں صادق تو سب پہ آتا تھا درجہ رابعہ والے، لیکن میری مراد یہ تین، چنانچہ آگے میں نے اس کی وضاحت بھی کر دی کہ بھائی ان تین کو انعام نہ دیا جائے. تو لہذا یہاں ان تین کے لیے اول امر سے جو میرا ارادہ ہی نہیں ہے تو ان کے لیے حکم بھی ثابت ہی نہیں ہے. بھائی ان کے لیے بھی انعام دینے کا حکم ثابت ہی، کیونکہ اول امر سے میرا ارادہ ہی نہیں ہے ان کا. بھائی جبکہ نسخ کے اندر دیکھو، میں نے پہلے صرف یہ کہا درجہ رابعہ والے طلباء کو انعام دیا جائے، اب اس میں سارے آ گئے تو زید عمر بکر کے لیے بھی ثابت ہو گیا کہ انہیں بھی کیا دیا جائے؟ انعام دیا جائے. پھر اگلے دن بھائی میں کہتا ہوں بھائی زید عمر بکر کو انعام نہ دیا جائے، تو پہلے ان کے لیے حکم ثابت تھا، اب کیا ہوا؟ اس حکم کو ان کو اٹھا دیا گیا، ان کو سے ختم کر دیا گیا. تو یہ نسخ ہے مولانا. تو دیکھو نسخ میں کیا تھا، پہلے عام کے اندر وہ داخل تھے، ان کے لیے وہ حکم ثابت تھا، پھر ثبوت کے بعد اس حکم کو کیا کر دیا گیا؟ اٹھا دیا گیا. جبکہ تخصیص کے اندر اول امر سے ہی وہ حکم میں داخل ہی نہیں تھے، ان کا ارادہ ہی نہیں کیا گیا تھا. بھائی فرق سمجھ میں آ گیا دونوں میں اچھی طرح؟ تو اسی لیے کہا کہ وَقَذَا إِن لَمْ يَكُن مَوْصُولًا بَلْ كَانَ مُتَرَاخِيًا لَا يُسَمَّى تَخْصِيصًا بَلْ نَصًّا عَلَى مَا سَيَجِئُ. تو اسی طرح اگر وہ ملا ہوا نہ ہو، وہ کلام بھائی ساتھ عام کے، وہ مخصص ملا ہوا نہ ہو عام کے ساتھ بلکہ مؤخر ہو، تو اس کو تخصیص نہیں کہتے بلکہ نسخ کہتے ہیں، عَلَى مَا سَيَجِئُ بِنَا بَرْ اس کے جو ان قریب آ جائے گا. ہاں کذا قالوا، اسی طرح علماء نے فرمایا ہے. وعند الشافعی رحمہ اللہ کل ذلک یسمى تخصیصا، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ سب تخصیص کہلاتے ہیں. لانه عنده هو قصر العام على بعض المسميات مطلقا، اس لیے کہ ان کے نزدیک تخصیص جو ہے وہ بند کرنا ہے عام کو اپنے بعض مسمیات پر، یعنی بعض افراد پر مطلقا، کسی بھی طریقے سے عام کو اپنے بعض افراد پر بند کر دیا جائے ان کے نزدیک یہ کیا کہلاتا ہے؟
تفصیص کہلا. ہمارے نزدیک نہیں, تفصیص کے لیے کیا ہونا چاہیے, کلام ہونا چاہیے اور مستقل ہونا چاہیے اور موصول ہونا چاہیے. بھائی تین شرائط ذکر تھیں, سمجھ میں آیا. لہذا ان کے نزدیک بعض افراد چاہے عقلن خارج ہو جائیں پھر بھی یہ تفصیص ہے, حصن خارج ہو جائیں یہ بھی کیا ہے تفصیص, عادتن وغیرہ خارج سے خارج ہوں پھر بھی, غایہ یا شرط استثناء یا صفت کے ذریعے خارج ہوں پھر بھی یہ, کیونکہ ان کے مطلق ان کے نزدیک تخصیص کس کو کہتے ہیں کہ بس عام کو اپنے بعض افراد پر بند کر دیں مطلقا, یعنی کسی بھی طریقے سے کوئی قید وغیرہ نہیں ہے. بھائی وکثیر اما یطلق التخصیص علی المتراخی مجازا عندنا ایزا, اور اسی طرح بسا اوقات تخصیص کا اطلاق کیا جاتا ہے متراخی پر بھی ہمارے نزدیک بھائی, لیکن مجازن ہے یہ مولانا, یہ کیا ہے مجازن ہے. مثلا بھائی ایک آیت بعد میں آئی ہے, ہم کہتے ہیں یہ آیت جو ہے یہ تخصیص کرنے والی ہے اس آیت کے اندر, تو اب دیکھو وہ آیت بعد میں ہے اس کے ساتھ ملی ہوئی نہیں ہے بھائی, لیکن ہم مجازن کیا کہہ دیتے ہیں یہ آیت مخصص ہے فلاں آیت میں کے لیے اس میں تخصیص کر رہی ہے, تو یہ ہم مجازن کہتے ہیں. اصطلاح حقیقتا یہ تخصیص نہیں, کیونکہ تخصیص کے اندر ملا ہوا ہونا ضروری ہے. یا اسی طرح مولانا آیت کے اندر ایک حکم آیا ہے, ہم کہتے ہیں فلاں حدیث کے ذریعے اس آیت سے کیا ہو رہی ہے تخصیص ہو رہی ہے, بعض افراد کو نکالا جا رہا ہے, لیکن وہ اصطلاحی تخصیص نہیں ہے مولانا, اس لیے کہ اصطلاحی تخصیص میں کیا ہونا ضروری ہے کلام ملا ہوا ہو. گئی بات سمجھ میں آ گئی بھائی. ونظیر الخصوص المعلوم والمجهول قوله تعالى واحل الله البيع وحرم الربا, اور خصوص معلوم اور خصوص مجهول کی نظیر کی مثال جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے واحل الله البيع, اللہ نے بیع کو حلال قرار دیا, وحرم الربا اور ربا کو حرام کیا ہے. فإن البيع لفظ عام لدخول لام الجنس فيه, اس لیے کہ بیع کا لفظ عام ہے اس پر لام جنس کے داخل ہو جانے کی وجہ سے. وقد خص الله منه الربا, تحقیق خاص کیا ہے اس میں سے اللہ تعالیٰ نے ربا کو بھائی, اس بے سے کس کو خاص کر دیا اللہ نے ربا کو کہ وہ حرام ہے. اور دیکھو موصول ہے اور مستقل کلام ہے مولانا, دیکھو کلام بھی ہے حرم الربا, مستقل بھی ہے یعنی پورا جملہ ہے مولانا, اور موصول بھی ہے ساتھ ملا بھی ہوا ہے. وہ ہوا فی اللغتی, تو یہ فی الحال ابھی دیکھیے آگے خود بیان کریں گے کہ حدیث کے بغیر یہ مجہول ہے کیا مراد ہے ربا سے, اور حدیث ساتھ ملائیں گے تو یہی مخصص کیا ہوا معلوم المراد ہو جائے گا, لیکن اس وقت کیا ہے مجہول المراد ہے, اس کی مراد کا علم نہیں. تو کہتے ہیں وہ ہوا فی اللغت الفضل, اور ربا جو ہے عربی زبان میں زیادتی کو کہتے ہیں. ولم یعلم ایو فضل یراد به, اور یہ معلوم نہیں ہے کہ کون سی زیادتی کا اس کے ذریعے ارادہ کیا گیا ہے. لِأَنَّ الْبَيْعَ لَمْ يُشْرَعْ إِلَّا لِلْفَضْلِ, اس لیے کیونکہ بے مشروع نہیں ہوئی مگر زیادتی کے لیے, بے کی مشروع ہی کس لیے ہوئی ہے بھائی, اجازت ہی کس لیے دی گئی ہے زیادتی کے لیے تاکہ نفع کمائے اس کے ذریعے. فَهُوَ حِينَئِذٍ نَظِيرُ الْخُصُوصِ الْمَجْهُولِ, تو اس وقت یہ نظیر ہوئی خصوص مجهول کی, یعنی مخصص مجهول المراد کی نظیر ہوئی. ثم بینہ النبی علیہ السلام, پھر بیان کیا اس کو حضور علیہ السلام نے بقولہ اپنے اس قول کے ساتھ الحنتت بالحنتتی. الحنتت منصوب پڑھ رہا ہوں مولانا, یہ مفعول ہے, بیعو امر محذوف ہے, بیعو الحنتت بالحنتتی, بیچو تم گندم کو گندم کے بدلے, تو الحنتت بالحنتتی بیچو تم گندم کو گندم کے بدلے میں, والشعیر بالشعیر اور جو کو جو کے بدلے میں, والتمر بالتمر اور کھجور کو کھجور کے بدلے میں, والملح بالملح اور نمک کو نمک کے بدلے میں, والذہب بالذہب اور سونے کو سونے کے بدلے میں, والفضت بالفضت اور چاندی کو چاندی کے بدلے میں, مثلا بمثل مثل کے بدلے مثل ہو یعنی برابر کے بدلے برابر ہو یعنی برابری کے ساتھ بیچو, یدم بیدن ہاتھوں ہاتھ ہو بھائی نقد ہو یعنی, والفضل ربا اور زیادتی سود ہے. یہاں تک ہے حدیث بھائی.
تو اب اس حدیث کے لیے بیان آیا گیا اس کا مولانا فہو حین اذن نذیر الخصوص المعلومی، تو اس وقت یہ کیا ہوئی، مثال ہوئی کس کی، خصوص معلوم کی، یعنی مقصی سے معلوم المراد کی، بھئی اس کی مراد کا. ولیکن لم یعلم حال ما فی والاشیاء سے، بھئی چھ چیزوں کا تو قطعی طور پر پتہ چل گیا حدیث سے، لیکن ان کے علاوہ باقی سب کے حالت کا پتہ قطعی طور پر پتہ نہ چلا بھئی. تو کہتے ہیں ولیکن لم یعلم حال ما فی والاشیاء ستتی البتہ، لیکن معلوم نہ ہوا حال ان چھ اشیاء کے علاوہ قطعی طور پر، یعنی قطعی طور پر ان کے حال کا پتہ نہ لگا. ولہذا قال عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اور اسی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا خرج النبی علیہ السلام عنا ولم یبین لنا ابواب الربا، کہ نکل گئے ہم سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی تشریف لے گئے دنیا سے حضور علیہ السلام، اور بیان نہیں کیا ہمارے لیے ربا کے ابواب کو، یعنی یہ ہم نہیں پوچھ سکے ان سے، رہ گیا بھائی. کیا مانا اے بیان، بیان تو کیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ حدیث جو اوپر گزری کہتے ہیں اے بیان شافی، شافی اور کافی بیان نے فرمایا، پوری تفصیل پر مطلع نہیں فرمایا بھائی. فاحتاج الی التعلیل، لہذا علماء محتاج ہوئے اس کی تعلیل کی طرف کہ اس کی علت نکالیں بھائی، ان چھ چیزوں میں سے کس طرح علت کیا ہے ربا کی. تو محتاج ہوئے علماء الی التعلیل والاستنباطی، تعلیل اور استنباط کی طرف کے استخراج کریں اس سے خود علت. فعلل ابو حنیفہ رحمہ اللہ بالقدر والجنس، تو تعلیل کی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے قدر اور جنس کے ذریعے کہ ربا کی علت کیا ہے، قدر اور جنس، یعنی قدر ربا کی علت قدر ہے، یعنی قدر دو چیزوں کو شامل ہے، کیل اور کیل اور وزن کو. مولانا کیل کا معنی ہے ماپنا بھائی، ماپنا بھائی. قدیم طریقہ یہ تھا، یہ گندم کو ماپ کر بیچتے تھے، ایک برتن ہوتا تھا اس میں ماپتے تھے، مثلا آپ نے خریدنے گئے، آپ کے کہتے بھائی مجھے 10 قفیز گندم دے دو، وہ 10 برتن بھر کر دے دیتا، ایک مخصوص برتن تھا بھائی. ہاں آج کل بھی بعض دیہات میں یہ طریقہ رائج ہے بھائی. تو اس حدیث کے اندر یاد رکھیے یہ چار چیزیں کیلی ہیں، اور سونا اور چاندی یہ وزنی ہیں، وزن کے اعتبار سے بیچی جاتی تھیں. تو لہذا ان چار کے اندر بھائی جب ان کی بیع آپس میں ہو، گندم کے بدلے گندم، جو کے بدلے جو وغیرہ، جب ان کی بیع آپس میں ہو اور ربا سے بچنا مقصود ہو، تو آج کل تو گندم وزن کر کے بیچتے ہیں، لیکن نہیں، حدیث میں ان کا ذکر بطور کیل کے آیا ہے. تو ربا جہاں ربا کا خطرہ ہو وہاں برابری بھی کیل کے ذریعے کریں گے، وزن کے ذریعے برابری کا کوئی اعتبار نہیں ہے. دو آدمی آپس میں کیا کرنا چاہتے ہیں، ایک گندم کے بدلے گندم بیچنا چاہتے ہیں اور وزن کے ساتھ برابری کر رہے ہیں، ایک نے بھی 100 من گندم دی، دوسرے نے بھی 100 من دے دی، نہیں مولانا یہ درست نہیں ہے. بلکہ حدیث میں جس کا ذکر بطور کیلی کے آیا ہے، تو سود سے بچنے کے لیے برابری بھی کس طریقے پر کریں گے، کیل کے ذریعے برابری کریں گے، ویسے جیسے مرضی بیچیں، لیکن جہاں سود کا امکان آتا ہے اور برابری کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ، وہاں کس طریقے پر کریں گے، کیل کے ذریعے، اور جن میں وزن ہے اس میں وزن کے ذریعے. ہاں جہاں ربا کا خطرہ نہیں ہے وہاں جس طرح مرضی بیچیں، کیل کر کے بیچیں یا وزن کر کے بیچیں. تو امام حنیفہ رحمہ اللہ نے اس کی علت قدر نکالی مولانا، قدر اور جنس نکالی بھائی، اتحاد جنس شرط ہے، اتحاد جنس بھائی. قدر یعنی کیلی چیز ہونی چاہیے یا وزنی، کیونکہ حدیث میں کیلی یا وزنی چیزیں ہی ذکر ہیں، ان کے علاوہ کوئی اور چیز ذکر نہیں ہے بھائی، کیلی یا وزنی. حالانکہ بعض چیزوں کو گن کر بیچا جاتا ہے، بعض چیزوں کو ناپ کر بیچا جاتا ہے جیسے کپڑے کو، لیکن ان کا ذکر نہیں. معلوم ہوا ربا صرف کس میں آئے گا، کیلی اور وزنی چیزوں میں ربا آ سکتا ہے، اس میں جو زیادتی ہوگی وہ ربا ہے مولانا. تو امام فعلل ابو حنیفہ رحمہ اللہ بالقدر والجنس، پس تعلیل کی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اس کی قدر اور جنس کے ذریعے. والشافعی رحمہ اللہ بالطعم یا بالطعم والثمنیتی، اور امام شافعی رحمہ اللہ نے
طعم اور سمنیت کے ذریعے. امام شافعی رحمہ اللہ نے اس کی علت نکالی کہ چار چیزیں کھانے والی ہیں بھائی. تو طعم طعم پڑھ لیں یا طعم پڑھ لیں, تو کہ وہ چیز کیا ہو, خوراک ہو مولانا, کیا ہو, خوراک ہو, طعم کا معنی خوراک. اور سونے اور چاندی سے سمنیت کا اخذ کی مولانا, اور اتحاد جنس ان کے نزدیک شرط ہے مولانا. تو لہذا جو کھانے والی چیز ہو یا سمن ہو اس میں تو آپس میں بیچ رہے ہیں تو زیادتی ربا ہے, اگر کھانے والی یا سمن نہیں ہے تو پھر ربا نہیں. مثلا بھائی, ایک من سونا, دو من, ایک من لوہا دو من لوہے کے بدلے بیچنا ہمارے نزدیک جائز نہیں, کیونکہ لوہے کو کیا کیا جاتا ہے, وزن کیا جاتا ہے, تو قدر آ گئی مولانا. اور جنس بھی ایک ہے, ہمارے نزدیک یہ جائز نہیں. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی علت کیا ہے, طعم اور سمنیت. یہ طعم بھی نہیں, خوراک بھی نہیں ہے یہ لوہا, اور سمن بھی نہیں ہے بھائی. لہذا ان کے نزدیک ایک من لوہے کے بدلے دو من لوہے کی بیع جائز ہے. تو اتحاد جنس ان کے نزدیک بھی شرط ہے مولانا. وَمَالِكٌ رَحِمَهُ اللَّهُ بِالِاِقْتِيَاتِ وَلِلْذِخَارِ. اقتیات کا معنی ہے خوراک بنانا, خوراک بنانا. اِذْذِخَار کا معنی ہے ذخیرہ کرنا. یہ اصل میں تھا, یہ ذخارہ مادہ ہے اس کا, ذخارہ, اور باب افتعال ہے اِذْتَخَارَ. اور آپ نے قانون پڑھا ہے صرف کے اندر بھائی کہ اگر باب افتعال کا فا کلمہ جو ہے وہ زال ہو تو اس کی تا کو دال سے بدل دیں گے تو کیا بن گیا, اس داخارہ. پھر بھائی پھر اس کے اندر تین صورتیں جائز ہیں, یا تو اسی طرح الگ الگ رکھیں زال اور دال کو الگ, اس داخارہ, یا زال کو دال کر کے دال میں ادغام کر دیں اس داخارہ, یا دال کو زال کر کے زال میں ادغام کر دیں اس زخارہ. تینوں طرح درست ہے بھائی. تو کہتے ہیں مامال بالاختیاتی والزخاری, خوراک اور یعنی خوراک بطور خوراک کے ان کو ذخیرہ کیا جاتا ہو. اختیات اور ازخار بھائی, کھانے خوراک بنائی جانے والی چیز ہو اور اس کو ذخیرہ کیا جاتا ہو. یہ تو ان چار چیزوں سے علت نکالی والا نا, یہ چار چیزیں جو ہیں پہلی چار. جبکہ سونے اور چاندی سے انہوں نے سمنیت کی علت نکالی بھائی, یہ سمنیت مانانا. تو یا تو سمنیت ہو یا وہ چیز بطور خوراک کے ذخیرہ کی جاتی ہو تو پھر ربا آئے گا, اور ان کے نزدیک اسی طرح اتحاد جنس ان کے نزدیک بھی شرط ہے مولانا. سمجھ میں آیا؟ تو اس چیز کو بطور خوراک کے ذخیرہ کیا جاتا ہو یا سمنیت ہو اس کے اندر. بطور خوراک کے اگر ذخیرہ نہیں کیا جاتا تو پھر ربا ان کے نزدیک نہیں آئے گا بھائی. کیونکہ جو چار چیزیں ہیں, دیکھو بھائی انہوں نے اختیار اور ازدخار اسے نکالا کہ یہ چاروں چیزیں خوراک ہیں مولانا, اور ان کو ذخیرہ کیا جاتا ہے, ان چاروں کو بھائی ذخیرہ کیا جاتا ہے, لمبے عرصے تک رکھ سکتے ہیں آپ آسانی سے. لیکن اگر ایسی چیز نہ ہو پھر اس میں ربا نہیں آئے گا. مثلا آپ آم بیچتے ہیں بھائی, آم یا تربوز یا خربوزہ بھائی, ایک من خربوزہ دے کر دو من خربوزے لیتے ہیں مولانا, امام مالک رحمہ اللہ کے نزدیک جائز ہے. اس لیے کیونکہ سمنیت نہیں ہے. ہاں اختیار خوراک تو ہے لیکن اس کو پھر ذخیرہ خوراک کے ساتھ ساتھ اسے کیا ہونا چاہیے, قابل ذخیرہ بھی ہو. حالانکہ یہ تربوز خربوزہ وغیرہ ان کو ذخیرہ کر کے رکھا نہیں جا سکتا, یہ تو ایک آدھ دن میں خراب ہو جائیں گے دو دن میں بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو ہر ایک نے خود غور و فکر کیا اور علت نکالی بھائی. فَعَمِلَ كُلٌ بِمُقْتَضَى تَعْلِيلِهِ فِي تَحْرِيمِ أَشْيَاءَ وَتَحْلِيلِ أَشْيَاءَ عَلَى مَا يَأْتِي فِي بَابِ الْقِيَاسِ إِنشَاءَ اللَّهُ تَعَالَى. پس عمل کیا ہر ایک نے بھئی, یعنی ہر مجتہد نے, بِمُقْتَضَى تَعْلِيلِهِ اپنی تعلیل کے مقتضام کے مطابق, فِي تَحْرِيمِ أَشْيَاءَ اشیاء کے حرام کرنے میں قرار دینے میں, وَتَحْلِيلِ أَشْيَاءَ اور اشیاء کے حلال قرار دینے میں,
دیکھا ابھی مسئلہ بتلایا بھائی، بعض چیزوں میں بیع کیا ہوگی حلال، ہمارے نزدیک حلال، ان کے نزدیک حلال نہیں، یا ان کے نزدیک حرام ہوگی ہمارے نزدیک حلال، ہر ایک اپنی تعلیم کے مطابق مسئلہ بتلائے گا بھائی. علی ما یأتی فی باب القیاس انشاءاللہ تعالی، بنا بر اس کے جو آ جائے گا باب القیاس میں انشاءاللہ تعالی بھائی، انشاءاللہ پڑھیں گے اس میں بھائی. عملاً لشبہ الاستثناء والنص، میں نے آپ کو پہلے بھی بتلایا تھا بھائی کہ یہ شبہ شین پر بھی فتحہ با پر بھی فتحہ یہ مصدر ہے بمانے مشابہ ہونے کے بھائی، مشابہ کے، اور شبہن یہ اس کا بمانے ہے مثل بھائی، یہ بمانے مثل کے ہے، مثل کے. تو اب آپ خود دیکھ لیجئے یہاں شبہن پڑھنا درست نہیں ہے، عملاً لشبہ الاستثناء والنص، نسخ اور استثناء کے مثل پر عمل کرنے کے لیے، یہ دوسرا ترجمہ، عملاً لشبہ الاستثناء والنص، نسخ اور استثناء کی مشابہت پر عمل کرنے کے لیے. کون سا درست بنتا ہے بھائی؟ مشابہت بھائی جی. تو عملاً تاکہ عمل ہو جائے، عمل کرنے کے لیے، لشبہ الاستثناء والنص، نسخ اور استثناء کی مشابہت پر، تعلیل للمذہب المختار، یہ تعلیل ہے مذہب مختار کی بھائی، جو ماقبل میں متن میں بیان ہوا تھا، فَإِن لَحِقَهُ خُصُوصٌ مَعْلُومٌ أَوْ مَجْهُولٌ لَا يَبْقَى قَطْعِيًّا لَكِنَّهُ لَا يَسْقُطُ الْإِحْتِجَاجُ بِهِ، یہ کس کا مذہب بیان ہو رہا ہے؟ عند الاحناف، احناف کا مذہب بیان ہو رہا ہے، معلوم ہوا یہ ہمارا مختار مذہب یہ ہے مولانا، عند الاحناف مختار مذہب یہ ہے بھائی. تو یہ تعلیل ہے مولانا، علت بیان کی جا رہی ہے مذہب مختار کی، یعنی احناف کے مذہب کی علت بیان کی جا رہی ہے. تو بتلانا چاہتے ہیں شارح بھائی کہ یہ عملا مفعول لہو ہے مولانا، کیا ہے؟ مفعول لہو. مفعول لہو کس کو کہتے ہیں؟ جو ما قبل فعل کی علت بیان کرتا ہے. ضربتہ تادیباً، میں نے اس کی پٹائی کی، کس لیے کی؟ ادب سکھانے کے لیے. تو یہاں بھی عملاً مفعول لہو ہے مولانا، کہ یہ اس کے لا یسقط الاحتجاج بھی، اس کے ذریعے استدلال کرنا ساقط نہیں ہوگا. کیوں ساقط نہیں ہوگا؟ عملاً لشبہ الاستثناء والنص، تاکہ عمل ہو جائے کس پر؟ استثناء و نسخ کی مشابہت پر. وہ بیان ہو، اور بیان اس کا یہ ہے مولانا کہ ان دلیل التخصیص وهو قوله تعالی، کی تخصیص کی دلیل، اور وہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، وحرم الربا یشبہ الاستثناء باعتبار حکمہ، یہ استثناء کے مشابہ ہے، باعتبار حکمہ، اس کے حکم کے، اپنے حکم کے اعتبار سے یہ کس کے مشابہ ہے؟ استثناء. بھائی دیکھیے، میں نے کہا جا ان القوم الا زیدن، اب آپ بتائیے مولانا کیا زید کے لیے مجیئت ثابت ہے؟ جا ان القوم الا زیدن، زید کے لیے مجیئت ثابت نہیں. ہاں قوم، باقی قوم، وہ جو قوم تھی اس کے لیے تو مجیئت ثابت ہے، لیکن مستثنا اس حکم میں داخل نہیں. اسی طرح وہ جو مخصص ہے مولانا، وہ بھی ماقبل کے حکم میں داخل نہیں ہوتا. جیسے مستثنا مستثنا منہ کے حکم میں داخل نہیں ہوتا، اسی طرح وہ مخصص جو ہے، وہ جو تخصیص کرنے والا ہے، جن افراد کی اس نے تخصیص کی ہے، وہ افراد بھی اس عام کے حکم میں داخل نہیں ہوتے بھائی. تو یہ کس کے مشابہ ہوا؟ استثناء کے. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو کہتے ہیں یشبہ، اس کو یشبہ پڑھنا بھائی، یشبہ تو نہیں آپ کی کتابوں میں، نہیں بھائی، یہ مجرد سے استعمال نہیں ہوتا کلام عرب کے اندر بھائی، اشبہ یشبہ یا شبہ یشبہ وغیرہ طریقے سے. تو یشبہ الاستثناء باعتبار حکمہ، یہ حکم کیا؟ یہ مخصص مشابہ ہے استثناء کے، باعتبار حکمہ، اپنے حکم کے اعتبار سے. کیسے؟ خود بتلا رہے ہیں، وہ ہوا ان المستثنى کما لم يدخل فيما قبل،
اور وہ یہ کہ جب مستثنی جیسے وہ داخل نہیں ہوتا ما قبل کے اندر یعنی مستثنی منہ کے اندر، کذلک المخصوص لم يدخل تحت العام، اسی طرح وہ مخصوص بھی عام کے تحت داخل نہیں ہوتا. ویشبہ الناسخہ، اور یہ مخصص کس کے مشابہ ہے؟ ناسخ کے بھی مشابہ ہے. بھئی یہ مخصص ہے، حرم الربا، تخصیص کر رہا ہے، یہ ناسخ نہیں ہے. ناسخ تو کس کو کہتے تھے کہ ایک حکم پہلے سے موجود ہے اس حکم کو کیا کرے، اٹھا دے. اور یہ مخصص تو کیا کرتا ہے، صرف بیان کر دیتا ہے کہ یہ تین افراد یا یہ چار افراد ما قبل کے اندر داخل نہیں ہیں، ان کے لیے حکم پہلے سے بھی ثابت بھی نہیں تھا، اس نے آ کر ان کی وضاحت کر دی. بھائی تو یہ ناسخ کے بھی مشابہ ہے. بھائی کس طرح ناسخ کے مشابہ ہے؟ کہتے ہیں بھی اعتبار صیغتی ہی، اس کے صیغے کے اعتبار سے، اپنے صیغے کے اعتبار سے. بھائی بھائی جیسے ناسخ مستقل ہوتا ہے، پورا کلام ہوتا ہے، یہی وہ حرم ربا فرض کرو اگر مؤخر ہوتا تو یہ بھی پورا کلام تھا مولانا، لیکن یہ کیا پھر کہلاتا؟ ناسخ کہلاتا. کیا کہلاتا؟ ناسخ، کیونکہ موصول نہیں ہے. تو ناسخ بھی ایک مستقل کلام ہوتا ہے. ہاں اس صورت میں پھر فرق کیا تھا کہ پہلے جن بیوع میں ربا تھا ان کے لیے بھی حلت کا حکم ثابت ہوتا، احل اللہ بیع میں وہ بھی داخل ہو جاتی، پھر بعد میں حکم آتا مثلا وحرم الربا، اب وہ ربا والی صورتیں کیا ہو جاتی، ان کے لیے پہلے حلت ثابت تھی، اب حرم الربا کیا کر دیتا، اس سے حکم کو اٹھا دیتا، تو یہ پھر ناسخ کہلاتا. لیکن یہ تو ساتھ ملا ہوا ہے، جب ساتھ ملا ہوا ہے یہ مخصص کہلائے گا، اور مخصص کے اندر میں نے بتایا حکم پہلے سے ان کے لیے ثابت، وہ مراد ہی نہیں تھے، حکم ان کے لیے پہلے سے حلت والا ثابت ہی نہیں تھا. بھائی تو یہ ناسخ کے مشابہ ہوا بے اعتبار صیغتی ہی، کس اعتبار سے؟ اپنے سی، جیسے ناسخ کا صیغہ مستقل ہوتا ہے، پورا کلام ہوتا ہے مولانا، پورا فائدہ دیتا ہے، اسی طرح یہ مخصوص مخصص جو ہے یہ بھی کیا ہے، پورا کلام مستقل ہے، پورا فائدہ دیتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں ویشبہ الناسخ باعتبار صیغتی ہی، تو یہ مخصص مشابہ ہے ناسخ کے اپنے صیغے کے اعتبار سے. وہ ہوا اور وہ یہ مولانا کہ صیغتہ مستقلت کا ناسخ، کہ اس مخصوص کا صیغہ کیا ہوتا ہے، مستقل ہوتا ہے جیسے ناسخ کا ہوتا ہے، یعنی یہ پورا کلام ہوتا ہے جیسے وہ پورا کلام ہوتا ہے. تو دیکھو اس کی مشابہت دونوں کے ساتھ آ گئی، مخصص کی مشابہت استثناء کے ساتھ بھی آئی اور ناسخ کے ساتھ. فَيَجِبُ عَلَيْنَا أَن نُرَاعِيَ كِلَا الشَّبَهَيْنِ، بس واجب ہے ہمارے اوپر کہ ہم رعایت رکھیں دونوں مشابہتوں کی. وَنُوَفِّرَ حَظَّ كُلٍّ مِّنْهُمَا، اور وَفَّرَ يُوَفِّرُ کا معنی پورا حصہ دینا. وَنُوَفِّرَ حَظَّ كُلٍّ مِّنْهُمَا، اور ان میں سے ہر ایک کو پورا حصہ دیں. عَلَى تَقْدِيرَيْنِ، تقدیرین ہی تھا، نون کیا ہوا اضافت کی وجہ سے گر گیا. اعلی تقدیر ہے کون، المخصوص معلوم و مجہولا، اس مخصص کے معلوم اور مجہول ہونے کی دونوں تقدیروں میں، دونوں تقدیروں پر. بھائی وہ مخصص معلوم ہونے کی تقدیر پر بھی اور اس مخصص کے مجہول ہونے کی تقدیر پر بھی، دونوں صورتوں میں ہمیں چاہیے کہ ہم دونوں مشابہتوں کی رعایت رکھیں اور ہر ایک کو اس کا پورا پورا، صرف ایک مشابہت کا اعتبار نہ کریں، یا صرف پہلی مشابہت کا صرف اعتبار نہ کریں، یا صرف دوسری مشابہت کا اعتبار نہ کریں، بلکہ دونوں مشابہتوں کا اعتبار کریں. لا ان نقتصر علی الشبہ الاولی، نہ یہ کہ ہم صرف پہلی مشابہت پر اکتفا کر لیں. پہلی مشابہت کون سی تھی، کس کے ساتھ مشابہت ذکر کی، استثناء کے ساتھ. تو یہ نہیں کہ ہم صرف پہلی مشابہت پر اکتفا کر لیں، کما اقتصر علیہ اہل المذہب الثانی، جیسے کہ اس پر اکتفا کیا ہے مذہب ثانی والوں نے. پہلا مذہب تو ہمارا ہے، آگے دوسرے مذاہب بھی ذکر ہوں گے مولانا، تو دوسرے مذاہب والوں نے صرف کون سی مشابہت پر اکتفا کر لیا، مستثنا والی، صرف پہلی ہے نا، مذہب ثانی ہے، مذہب پہلا مذہب وہ ابھی بیان ہی نہیں ہوا، پہلا تو یہ ابھی ہمارا مذہب بیان ہو رہا ہے مولانا، مذہب اول احناف کا بیان ہوا، مذہب ثانی آگے بیان ہوگا، وہ صرف استثناء والی مشابہت کا اعتبار کریں گے. پھر آگے مذہب ثالث بیان ہوگا، وہ صرف کس کی مشابہت کا اعتبار کریں گے، ناسخ والی.
تو یہ جو دوسرے مذہب والے ہیں انہوں نے صرف استثناء والی مشابہت کا اعتبار کیا، لہذا ان کے نزدیک جب خصوص آ جائے، عام کے ساتھ کیا آ جائے، خصوص یعنی مخصص آ جائے، تو وہ عام سرے سے قابل استدلال ہی نہیں رہتا، سرے سے قابل استدلال ہی نہیں رہتا، تو انہوں نے صرف استثناء والی مشابہت کا اعتبار کیا. آگے مذہب ثالث والے کو بتلائیں گے، انہوں نے مشابہت ثانی کا اعتبار کیا، یعنی صرف ناسخ کے ساتھ مشابہت کا اعتبار کیا، اور لہذا ان کے نزدیک تخصیص کے بعد بھی عام قطعی رہے گا. کیا رہے گا؟ قطعی. تو مذہب ثانی والوں کے نزدیک مشابہت اول کا اعتبار ہے، ان کے نزدیک عام تخصیص کے بعد سرے سے دلیل ہی نہیں بنتا رہتا بھائی. جبکہ مذہب ثالث والوں کے نزدیک ناسخ کی مشابہت کا اعتبار ہے، ان کے نزدیک جیسے عام پہلے قطعی تھا، تخصیص کے بعد بھی کیا رہے گا؟ قطعی. جبکہ ہمارا مذہب بین بین ہے مولانا، ہم کہتے ہیں تخصیص کے بعد نہ تو پہلے کی طرح قطعی رہے گا، نہ سرے سے بالکل ساقط ہو جائے گا، بلکہ ظنی بن جائے گا، اس کے ذریعے استدلال کرنا صحیح ہوگا. بھائی بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو ہمارا مذہب بین بین ہے بھائی. ولا ان نقتصر علی الشبہ الثانی، اور نہ یہ کہ ہم اکتفا کریں دوسری مشابہت پر. دوسری مشابہت کون سی ذکر کی تھی؟ ناسخ کے ساتھ. کم اقتصر علیہ اہل المذہب الثالثی، جیسے کہ اس پر اکتفا کیا تیسرے مذہب والوں نے. فقلنا، پس ہم کہتے ہیں اذا کان دلیل الخصوص معلوما. بھئی یہاں دو صورتیں بنتی ہیں، ایک صورت یہ کہ دلیل خصوص معلوم ہو، دوسری صورت یہ کہ دلیل خصوص کیا ہو، یعنی وہ مخصص معلوم ہو یا مجهول ہو، یعنی اس مخصص کی مراد معلوم ہو یا مجهول ہو. مولانا فقلنا، ہم کہتے ہیں اذا کان دلیل الخصوص معلوما، کہ جب خصوص کی دلیل معلوم ہو یعنی اس کی مراد معلوم ہو. فرعایت الشبہ الاستثناء تقتضی، تو استثناء کی مشابہت کی رعایت یہ تقاضا کرتی ہے. ان یبقى العام قطعیا علی حالہ، کہ وہ عام قطعی رہے اپنے حال پر اسی طرح. بھائی کہ وہ عام کیا ہو، اپنے حال پر اسی طرح قطعی تو باقی رہے. کیوں؟ لأن المستثنی اذا کان معلوما، اس لیے کہ جب مستثنی جب وہ معلوم ہو، کان المستثنی منہ فی الافراد الباقیۃ علی حالہ، تو مستثنی منہ باقی افراد کے اندر اپنے حال پر باقی رہتا ہے. بھائی اپنے حال پر باقی رہتا ہے. دیکھو بھائی، انہوں نے کہا کہ جب دلیل خصوص معلوم ہو یعنی اس کی مراد معلوم ہو کہ کون کون سے افراد اس سے مراد ہیں، تو اس صورت میں استثناء والی مشابہت کی رعایت رکھی جائے. تو یہ کس چیز کا تقاضا کرتی ہے؟ کہ جیسے پہلے عام قطعی تھا، اب بھی کیا ہونا چاہیے؟ قطعی ہونا چاہیے. کس طرح؟ دیکھو، میں نے کہا درجہ خارابیہ کے طلبہ کو انعام دیا جائے اور زید عمر بکر کو انعام نہ دیا جائے، ملا کر کہا مولانا، تو یہ کیا ہوئی؟ تخصیص ہوئی. مولانا آپ بتائیے، یہ جو مخصص ہے یہ معلوم المراد ہے یا غیر معلوم المراد ہے؟ معلوم المراد ہے، کہ اس سے زید عمر بکر مراد ہے، صراحت ان کا نام آ رہا ہے بھائی. تو لہذا درجہ رابعہ والے مثلا 20 افراد تھے، تو زید عمر بکر یہ 3 تو خارج ہوئے، لیکن باقی 17 تو قطعی طور پر اس میں اب بھی داخل ہیں، کسی قسم کا کوئی شک اور شبہ ہے نہیں، صرف یہ 3 ہی نکلے ہیں، باقی اسی طرح قطعی. تو عام جیسے عام سے جب تخصیص کے لیے بعض افراد نکل گئے، تو باقی افراد قطعی طور پر اس کے اندر داخل رہے، تو جیسے پہلے قطعی تھا، اب بھی کیا رہے گا؟ قطعی رہے گا. یہ کون سی جہت، کون سی مشابہت تقاضا کرتی ہے؟ اس بات سمجھ میں آ گئی. پھر دیکھیے بھائی، فرعایت الشبہ الاستثناء تقتضی ان یبقى العام قطعیا علی حالہ، بس استثناء کی مشابہت کی رعایت یہ تقاضا کرتی ہے کہ عام باقی رہے قطعیا، قطعی ہو کر علی حالہ اپنے حال پر. لأن المستثنی اذا کان معلوما، اس لیے کہ مستثنی جب وہ معلوم ہو، کان المستثنی منہ فی الافراد الباقیۃ علی حالہ، تو مستثنی منہ اپنے باقی افراد کے اندر اپنے حال پر رہے گا، یعنی اسی طرح قطعی رہے گا. ورعایت شبہ الناسخ تقتضی ان لا یصح الاحتجاج بالعام اصلا، اور ناسخ کی مشابہت کی رعایت یہ تقاضا کرتی ہے کہ استدلال ہی صحیح نہ ہو عام سے قطعی طور پر، عام سے قطعی طور پر استدلال ہی صحیح نہ ہو. یہ کون سی مشابہت تقاضا کر رہی ہے جی؟
ناسخ والی مشابہت تقاضا کر رہی ہے، یعنی اس کے استدلال ہی سرے سے جائز نہیں ہونا چاہیے بھائی. تو ناسخ کی مشابہت کی رعایت تقاضا کرتی ہے کہ عام کے ذریعے سرے سے احتجاج ہی صحیح، یعنی سرے سے استدلال ہی صحیح نہ ہو. کیوں؟ لأن الناسخ مستقل، اس لیے کیونکہ ناسخ مستقل ہے بھائی. اس کا صیغہ مستقل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ الگ کلام ہوتا ہے. وکل مستقل یقبل التعلیل، اور ہر مستقل جو ہے وہ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے. کس کو قبول کر لیتا ہے؟ بھائی جو بھی مستقل حکم آیا تو وہ تعلیل کو قبول کرتا ہے، یعنی اس کی کوئی علت ہوگی. مانا کیا ہوگی؟ کوئی علت ہوگی. اور النصوص کے اندر اصل بھی کیا ہے؟ تعلیل ہے. وہ کیا کرتے ہیں؟ علت کو قبول کر لیتے ہیں. تعلیل بھائی بس تعلیل کا کیا معنی ہے؟ علت بتلانا، وجہ بتلانا. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو تعلیل کو قبول کر لیتے ہیں جی. وَإِن لَمْ يَقْبَلِ النَّاسِخُ بِنَفْسِهِ التَّعْلِيلَ لِأَلَّا، دیکھیں صرف ذرا عبارت دیکھو، وَإِن لَمْ يَقْبَلِ النَّاسِخُ بِنَفْسِهِ التَّعْلِيلَ لِأَلَّا تَلْزَمَ مُعَارَضَةٌ تَعْلِيلِ النَّاسِخِ وَإِذَا قَبِلَ التَّعْلِيلَ فَلَا يُدْرَى كَمْ يَخْرُجُ بِالتَّعْلِيلِ وَكَمْ بَقِيَ فَيَصِيرُ مَجْهُولًا وَجِهَالَتُهُ تُؤَثِّرُ فِي جِهَالَةِ الْعَامِّ. اچھا اب ذرا حاشیے پہ آؤ مولانا، حاشیے کو ساتھ ملاؤ، آپ کو بات پوری سمجھ میں آ جائے گی. میری کتاب میں حاشیہ نمبر 4 ہے بھائی، مل گیا بھائی؟ کہتے ہیں لِأَنَّ النَّاسِخَ، توضیح اس کی یہ ہے کہ ان النَّاسِخَ مُسْتَقِلٌ تَامٌ بھائی، کہ ناسخ کیا ہوتا ہے؟ مستقل تام ہے، پورا کلام ہے، پورا فائدہ دے رہا ہے. وَكُلُّ مُسْتَقِلٍ تَامٍ یقبل تعلیلہ، اور ہر مستقل تام کیا ہے؟ تعلیل کو، اس لیے کیونکہ میں نے بتایا اصل نصوص کے اندر تعلیل ہے، وہ تعلیل کو قبول کر لیتے ہیں. ان کی کوئی علت بیان کی جا سکتی ہے، ان کی علت ہوتی ہے بھائی. اچھا فَإِنَّ الْأَصْلَ فِي الْأَحْكَامِ الشَّرْعِيَّةِ أَنْ يَكُونُ مُعَلَّلًا، اس لیے کیونکہ اصل احکام شرعیہ میں کیا ہے؟ کہ وہ کیا ہوں؟ معلل ہوں، یعنی ان کی تعلیل ہو بھائی. فَالنَّاسِخُ يَقْبَلُ التَّعْلِيلَ، تو ناسخ بھی کیا ہے؟ وہ بھی مستقل ہے، اور ہر مستقل کیا ہے؟ تعلیل کو قبول کر. ناسخ یقبل التعلیل، تو ناسخ بھی کیا ہے؟ تعلیل کو قبول کرے گا، اس کی کوئی علت بیان کی جائے. والمخصص شبیہ بالناسخ، اور مخصص کیا ہے؟ وہ ناسخ کے مشابہ ہے. ابھی بتلایا تھا پیچھے بھائی کہ مخصص کیا ہے، کس کے مشابہ ہے؟ ناسخ کے. فہو یقبل التعلیل ایضا، تو وہ بھی کیا کرے گا؟ تعلیل کو بھائی وہ مشابہ ہے، جیسے ناسخ مستقل ہوتا ہے اسی طرح مخصص بھی تو کیا ہوتا ہے؟ مستقل ہوتا ہے. وحرم ربا کیا ہے؟ مستقل ہے، تو یہ بھی کیا کرے گا؟ تعلیل کو قبول کرے گا. مولانا جیسے ابھی تعلیل کی یا نہیں مولانا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اچھا بھائی تعلیل کو قبول کر لیتا ہے. وَإِذَا قَبِلَ الْمُخَصِّصُ التَّعْلِيلَ، اور جب مخصص کیا کر لے؟ تعلیل کو قبول کر لے. الى آخره، اب نیچے مولانا کتاب میں آؤ ذرا. وَإِذَا قَبِلَ التَّعْلِيلَ، مل گیا؟ اب یہ اس کے ساتھ ملا. وَإِذَا قَبِلَ التَّعْلِيلَ، اور جب مخصص کیا کرتا ہے؟ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے. فَلَا يُدْرَى، تو معلوم نہیں ہوگا کہ کم يَخْرُجُ بِالتَّعْلِيلِ وَكَمْ بَقِيَا، کہ تعلیل کی وجہ سے کتنے نکلیں گے اور کتنے باقی رہیں گے. تعلیل کی وجہ سے کتنے نکلیں گے اور کتنے؟ بحث چل رہی ہے مخصص معلوم المراد ہے، اس کی مراد کیا ہے؟ معلوم ہے. اس کی مشابہت کس کے ساتھ ہے؟ ناسخ. اور ناسخ کے ساتھ اس کی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ یہ سرے سے قابل استدلال ہی نہیں ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ اس لیے کیونکہ ناسخ ہے مستقل، اور ہر مستقل کس کو قبول کر لیتا ہے؟ تعلیل کو، اس کی علت اور وجہ بیان کی جاتی ہوتی ہے بھائی، تو تعلیل کو قبول کر لیتا ہے. تو یہ مخصص بھی ناسخ کی طرح ہوا، یہ بھی کس کو قبول کرے گا؟ یہ بھی تعلیل کو قبول کر لے گا مولانا. اور جب تعلیل کو قبول کرے گا تو کہ بھائی ان تین افراد کو مثلا اس حکم سے نکالا گیا، کیا وجہ ہے؟
آپ نے دیکھا وجہ دیکھی تو پتہ لگا بھئی یہ محنت نہیں کرتے، مثلا زید عمر بکر کو میں نے انعام دینے کے حکم سے نکال دیا، آپ نے غور کیا تو علت کیا نکالی، یہ محنت نہیں کرتے، یہ علت نکل آئی. تو اب یہ علت آپ باقی افراد میں بھی تو دیکھیں گے، آپ دیکھ سکتے ہیں نہیں بھائی، پھر باقی افراد میں بھی دیکھیں گے. تو لہٰذا اب پتہ نہیں کتنے افراد اس علت کی وجہ سے نکلتے ہیں اور کتنے باقی رہ جاتے ہیں، کتنے نکلتے ہیں اور کتنے ہیں. آپ کہیں گے بھائی کیوں نہیں، یہ تو آرام سے پتہ لگ جائے گا کون کون محنت کرنے والے ہیں اور کون محنت کرنے والے نہیں ہیں. جو محنت کرنے والے نہیں ہیں ان کی بھی ہاں آرام سے نکال دیں گے بھائی. لیکن نہیں مولانا، ہو سکتا ہے ایک حکم کی ایک ہی علت نہ ہو، صرف یہی ایک وجہ نہ ہو اور بھی کئی علتیں ہوں اس کی بھائی، جس کی وجہ سے میں نے کہا کہ ان کو انعام نہ دیا جائے. تو اسی طرح شرعی حکم میں بھی ایک ہی علت نہیں، بلکہ ہو سکتا ہے ایک حکم معلل ہو کئی علتوں کے ساتھ، اس کی کئی علتیں ہوں. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا جب یہ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے تو پھر تو اور افراد بھی نکلیں گے. جب اور افراد نکلیں گے تو پتہ نہیں کتنے افراد باقی نکلیں گے، وہ مجہول ہوئے مولانا. جتنے افراد نکلیں گے وہ کیا ہوئے؟ مجہول ہو گئے بھائی، پتہ نہیں کتنے نکلتے ہیں. جب نکلنے والے افراد مجہول ہوئے تو جو باقی رہنے والے ہیں وہ بھی کیا ہو گئے؟ مجہول. مثلا فرض کرو 20 افراد تھے، 20 میں سے اگر 3 نکلیں گے تو 17 رہیں گے، اگر 4 نکلیں گے تو کتنے رہ جائیں گے؟ 16. لیکن اگر نکلنے والوں کا پتہ ہی نہیں کتنے نکلیں گے تو باقی بچنے والوں کا بھی پتہ نہیں. وہ تو ان کا پتہ تو تب ہی چلے گا جب نکلنے والوں کا پتہ ہو بھائی. تو لہذا اس صورت کے اندر فلا یدرا کم یخرج بالتعلیل وکم بقیہ، تو علم نہیں ہوگا کہ کتنے نکلیں گے تعلیل کی وجہ سے اور کتنے باقی رہیں گے. فیصیر مجہولا، تو وہ دلیل خصوص کیا ہو جائے گی؟ مجہول ہو جائے گی. وہ جہالت ہو تو اثر فی جہالت العامی، اور اس کی جہالت مؤثر ہوگی کس کے اندر؟ عام کی جہالت میں. تو عام بھی کیا ہوا؟ مجہول. اور مجہول تو کسی چیز کا فائدہ ہی نہیں دیتا بھائی، تو لہٰذا اس پر عمل کیسے کیا جائے بھائی؟ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مجہول کسی چیز کا فائدہ نہیں دیتا بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اب پھر اسی حاشیے میں ذرا آگے دیکھیں. ثم اعلم، پھر جان لیجئے کہ ان قبول الناسخ تعلیل باعتبار استقلال الصیغہ، کہ یہ جو ناسخ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے یہ اس کی صیغے کی استقلال کے اعتبار سے، کہ جیسے کیونکہ اس کا صیغہ مستقل ہوتا ہے، وہ پورا کلام ہے، پورا ایک شرعی حکم ہے، اور شرعی حکم کیا کر لیتا ہے؟ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے. یہ صیغے کے اعتبار سے ہے. واما باعتبار حکم ہی فلا یقبل التعلیل، ہاں اپنے حکم کے اعتبار سے یہ تعلیل کو قبول نہیں کرتا. ناسخ کیا ہے؟ ناسخ اپنے صیغے کے اعتبار سے تو تعلیل کو قبول کرتا ہے، صیغہ چونکہ مستقل ہے اور ہر مستقل کس کو قبول کر لیتا ہے، تو صیغے کے اعتبار سے تعلیل کو قبول کرے گا، لیکن حکم کے اعتبار سے یہ تعلیل کو قبول نہیں کرتا. حکم کیا ہے؟ نسخ کا، ناسخ کا. یہ کچھ چیزوں سے حکم کو اٹھا دیتا ہے یا نہیں اٹھا دیتا؟ کچھ افراد سے حکم کو اٹھا دیتا ہے. تو تعلیل کے ذریعے مولانا آپ بھی چند افراد سے حکم کو اٹھا دیں یہ درست نہیں ہے. ناسخ کی بات کر رہا ہوں، مخصص کی نہیں. مخصص میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ مخصص میں تعلیل کے بھی آپ بھی چند افراد سے کیا کر سکتے ہیں؟ حکم کو اٹھا سکتے ہیں. بات سمجھ میں آئی؟ لیکن ناسخ کے ذریعے نہیں. کیوں؟ اس لیے کیونکہ تعلیل جو ناسخ ہوتا ہے، ناسخ یہ نسخ کے معارضے کے ذریعے اٹھاتا ہے مولانا، نسخ کے مقابل آ جاتا ہے. ایک نسخ پہ کیا پتا چلا؟ مثلا فرض کرو یہ حرم الربا ذرا مؤخر ہوتا. کیا ہوتا؟ مؤخر ہوتا. تو یوں ہوتا کیا؟ احل اللہ البیع، اللہ نے بیع کو کیا کیا ہے؟ حلال کیا ہے. تو اس صورت کے اندر میں نے بتلایا تمام افراد بیع کے اندر داخل ہوتے، کیونکہ حرم ربا اس کے ساتھ ہے ہی نہیں. ہاں حرم ربا ساتھ جڑا ہوا ہو پھر تو ربا والی صورتیں مراد ہی نہیں ہیں شروع سے اس میں. تو لہذا جب یہ الگ ہوگا تو اس صورت میں کیا ہوتا؟ تمام بیوع، چاہے ربا والی ہو چاہے غیر ربا والی ہو، ساروں پر کیا حکم لگا دیا گیا کہ یہ حلال ہیں. پھر ربا والی کے لیے بھی حلت آ گئی یا نہیں آ گئی؟ آ گئی. سب کے لیے حلت کا حکم آیا. پھر بعد میں الگ حکم کے ذریعے کیا کیا گیا؟ حرام الربا مثلا مؤخر ہوتا، تو اب وہ ربا کی بیع ربا کی جو ہے جس کے لیے حلت ثابت تھی، اب اس کو ہم اس حکم سے نکالتے. کس کے ذریعے؟ حرام الربا. تو
ناسخ میں پہلے حکم کا ثبوت ہوتا ہے، پھر وہ ناسخ جو ہے دلیل جو مخصص ناسخ جو ہے وہ مقابل آتا ہے، پہلے حکم کے مقابل آتا ہے، ادھر سے تھا ادھر سے پتہ لگ رہا تھا حلت کا، ادھر سے پتہ چل رہا ہے حرمت کا، تو یہ بعد میں چونکہ آیا تو یہ اس حکم کے مقابل ہوا. اور بعض افراد کو کیا کرے گا جن کے لیے پہلے حلت ثابت تھی، پہلا حکم ثابت تھا، یہ ناسخ ان کو کیا کرے گا اس حکم سے نکال دے گا. تو لہذا ناسخ کا حکم کیا ہے کہ یہ مقابلے میں آتا ہے، کس میں آتا ہے؟ مقابلے میں آتا ہے نسخ کے، کیونکہ یہ خود بھی نسخ ہے تو یہ اس کے مقابلے میں آئے گا، اور چونکہ یہ بھی اس کے برابر کی دلیل ہے مولانا، وہ نسخ ہے تو یہ بھی کیا ہے نسخ ہے، تو نسخ نسخ کے مقابلے میں آ سکتی ہے، لہذا ناسخ آئے گا اور ان افراد کو کیا کر دے گا اس حکم سے نکال دے گا، بھائی حکم سے نکال دے گا، تو ان کے لیے پہلے حکم ثابت تھا. تو ناسخ کا حکم تو یہ ہے، لیکن تعلیل حکم کے اعتبار سے، ناسخ حکم کے اعتبار سے تعلیل کو قبول، یعنی اب آپ تعلیل کریں اور پھر مثلا میں نے مؤخر کہا تھا، بعد میں کہا تھا کہ زید اور عمر بکر کو انعام نہ دینا، تو یہ ناسخ ہوا مولانا، اور پھر اس ناسخ کی آپ علت نکالتے ہیں، کیا علت نکالتے ہیں؟ کہ محنت نہ کرنا علت ہے، لہذا اس کے لیے اب آپ کچھ اور افراد کو نسخ سے نکالنا چاہتے ہیں، پہلے حکم سے نکالنا چاہتے ہیں، تو یہ تو آپ تعلیل کو نسخ کے مقابلے میں لے آئے مولانا، حالانکہ تعلیل نسخ کے مقابلے میں آئی نہیں سکتی، یہ اسے ادنا درجے کی ہے مولانا. تو لہذا اس صورت میں یہاں حکم کے اعتبار سے ناسخ تعلیل کو قبول، ورنہ اس صورت میں تو کیا خرابی لازم آئے گی، تعلیل کس کے مقابل آ جائے گی؟ نسخ کے مقابل آ جائے گی، کہ آپ ناسخ ہے، آپ نے تعلیل نکالی، اب کچھ اور افراد کو نکالنا چاہتے ہیں، تو تعلیل کو کس کے مقابلے میں لے آئے؟ نسخ کے مقابلے میں لے آئے، حالانکہ تعلیل تو ادنا درجے کی ہے مولانا، وہ نسخ کے مقابلے میں معلوم ہوا، ناسخ حکم کے اعتبار سے تعلیل کو قبول نہیں کر، ہاں اپنے صیغے کے اعتبار سے کیا کر لیتا ہے، تعلیل کو قبول کر لیتا ہے، کیونکہ مستقل ہے مولانا، اور ہر مستقل حکم کیا ہوتا ہے، تعلیل کو قبول کرتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آپ دیکھیے پھر حاشیہ بھائی، فالناسخ لا يقبل التعليل بنفسه، ناسخ قبول نہیں کرتا تعلیل کو اپنی ذات کے اعتبار سے، اے اعتبار حکم ہی، یعنی اپنے حکم کے اعتبار، بنفسه سے مراد اپنے حکم کے اعتبار سے، والا يلزم، ورنہ لازم آئے گا معارضۃ التعليل النص المنسوخہ، کہ کیا لازم آئے گا، تعلیل کا معارضہ کس کے ساتھ، اس نص سے منسوخ کے ساتھ، وہ ہوا باطل، اور یہ باطل ہے. سمجھ میں آیا؟ پھر آپ کے ذہن میں اشکال آ سکتا ہے، معلوم ہوا یہاں تعلیل نص کے مقابل نہیں آ سکتی، تو مخصص کے اندر بھی تو تعلیل کے ذریعے آپ کیا کرتے ہیں، مخصص تو ساتھ ملا ہوا ہوتا ہے، تو وہاں بھی تو آپ علت نکال کر کیا کرتے ہیں، قیاس کر کے اور افراد نکالتے ہیں یا نہیں نکالتے، تو وہاں بھی قیاس کے ذریعے تعلیل کرتے ہیں اور پھر اور افراد نکالتے ہیں، تو وہاں تو معارضہ آ رہا ہے تعلیل کا کس کے ساتھ، نص، نہیں نہیں وہاں بھی معارضہ نہیں مولانا، کیوں، اسی کیونکہ میں نے پہلے بتایا کہ مخصص کے اندر جو ہے وہاں جب میں نے کہا ملا کر کہا مثلا کہ درجہ رابعہ والوں کو انعام دیا جائے اور زید اور عمر بکر کو انعام نہ دیا جائے، تو اب میں نے جب درجہ رابعہ والے کہا، معلوم ہے میری مراد ان یہ تین ہیں ہی نہیں، یہ تین، تو معارضہ آیا، مخصص نے کتنے افراد کو نکالا، زید عمر بکر کو، تو کیا درجہ رابعہ والے جو میں نے پہلے بولا اس سے یہ تین مراد تھے، مراد ہی نہیں تھے، تو معارضہ آیا، معارضہ آیا ہی نہیں، لہذا وہاں معارضہ آتا ہی نہیں ہے، تو وہاں تعلیل کے ذریعے افراد نکالے جا سکتے ہیں، لیکن یہاں تعلیل کے ذریعے افراد نہیں، کیونکہ یہاں معارضہ آتا ہے بھائی، حکم پہلے ثابت ہوتا ہے پھر اس سے حکم اٹھایا جاتا ہے، وہاں ابتدائے امر سے حکم ثابت ہی نہیں ہوتا. بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آپ دیکھیے مولانا، دیکھیے خود وہ حاشیہ بھی ذرا پورا کر لیں، وَلَا يَلْزَمُ هَذِهِ الْمُعَارِضَةُ فِي الْمُخَصِّصِ، اور لازم نہیں آتا یہ معارضہ مخصص کے اندر، اذا يقبل التعليل، جب وہ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے، فَإِنَّ حُكْمَهُ لَيْسَ رَفْعُ الْحُكْمِ بَعْدَ ثُبُوتِهِ، اس لیے
کہ مخصص کا حکم یہ نہیں ہے کہ وہ حکم کو اٹھا دیتا ہے اس کے ثبوت کے بعد، بلکہ وہاں پہلے سے حکم ثابت ہی نہیں بھائی. جی دیکھیے بھائی، ورعایت دوبارہ دیکھیے کتاب میں، ورعایت شبہ الناسخ تقتضی ان لا یصح الاحتجاج بالعام اصلا، اور ناسخ کی مشابہت کی رعایت تقاضا کرتی ہے کہ عام کے ذریعے استدلال سرے سے صحیح ہی نہ ہو. لأن الناسخ مستقل، اس لیے کہ ناسخ مستقل ہے، وکل مستقل یقبل التعلیل، اور ہر مستقل کیا ہے وہ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے. وإن لم يقبل يقبل الناسخ بنفسه التعلیل، اگرچہ ناسخ اپنی ذات کے اعتبار سے، کیا مراد ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، کیا پڑھا آپ نے حاشیے میں، اپنے حکم کے اعتبار سے، اگرچہ ناسخ اپنے حکم کے اعتبار سے تعلیل کو قبول نہیں کرتا، لئلّا تلزم معارضۃ التعلیل النص، تاکہ کہیں لازم نہ آئے تعلیل کا معارضہ کس کے ساتھ، نص کے ساتھ. واذا قبل التعلیل تعلیلا، اور جب یہ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے ناسخ، جب تعلیل کو قبول کر لیتا ہے، فلا یدرا کم یخرج بالتعلیل، تو یہ معلوم نہیں ہوا کہ کتنے نکلے ہیں تعلیل کی وجہ سے، وکم بقیا، اور کتنے باقی رہے ہیں. فیصیر مجہولا، تو وہ دلیل کیا ہو جائے، وہ کیا ہو جائے گا جی، وہ واذا قبل التعلیل بھائی، ہاں واذا قبل التعلیل، یہ خصوص خصوص بھائی، قبیلہ کی ضمیر کس کو لوٹائیں، وہ دلیل خصوص کو لوٹائیں، یعنی وہ مخصص، وہ مخصص. واذا قبل التعلیل، جب وہ مخصص تعلیل کو قبول کر لیتا ہے، فلا یدرا، تو یہ معلوم نہیں ہوگا، کم یخرج بالتعلیل وکم بقیا، کہ کتنے نکلے ہیں تعلیل کی وجہ سے اور کتنے باقی ہیں. فیصیر مجھولا، تو وہ مخصص کیا ہوا، مجھول، یعنی اس کی مراد مجھول ہو گئے. وجہالته تؤثر فی جہالت العامی، اور اس کی جہالت مؤثر ہوگی کس کے اندر، عام کی جہالت میں، اس لیے کیونکہ نکلنے والے جب مجھول ہیں تو باقی رہنے والے بھی کیا ہو جاتے ہیں مجھول. فلرعایت الشبہین، پس ان دونوں مشابہتوں کی رعایت رکھنے کے لیے، جعلنا العام بین بینا، ہم نے عام کو کیا بنایا، بین بین بنا دیا، عام بین یعنی متوسط بنا دیا. وقلنا، اور ہم نے کہا، لا يبقى قطعيا ولكن يصح التمسك به، کہ تخصیص کے بعد عام جو ہے وہ قطعی تو نہیں رہے گا، لیکن اس کے ذریعے استدلال کرنا اور اس کو بطور دلیل کے پیش کرنا صحیح ہوگا، صحیح ہوگا، قطعی تو نہیں رہے گا لیکن بہرحال وہ دلیل ضرور بنے گا. یہ وہ صورت ذکر ہو رہی تھی جبکہ دلیل خصوص معلوم ہو، یعنی اس کے مراد معلوم ہو. وَإِذَا كَانَ دَلِيلُ الْخُصُوصِ مَجْهُولًا، اور اگر دلیل خصوص کیا ہو، مجهول ہو، فَيَنْعَكِسُ الْمَعْلُومُ، تو اس صورت فَيَنْعَكِسُ الْمَعْلُومُ اَيْ الْحُكْمُ الْمَعْلُومُ، تو یہ معلوم حکم کیا ہو جائے گا، برعکس ہو جائے گا. پہلے کیا تھا، جب مخصص معلوم تھا تو استثناء کی مشابہت کیا تقاضا کرتی تھی، کہ پہلے جیسے قطعی تھا اب بھی کیا رہنا چاہیے، قطعی. اور ناسخ کی مشابہت کیا تقاضا کرتی تھی، کہ سرے سے اس کو قابل استدلال ہی نہیں ہونا چاہیے. اب مخصص مجہول ہے، اب عکس کرو، استثناء کی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ اس کو سرے سے دلیل ہی نہیں ہونا چاہیے، اور ناسخ کی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ اس کو جیسے پہلے قطعی تھا اب بھی کیا رہنا چاہیے، قطعی رہنا چاہیے. دیکھیے بھائی، تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ دَلِيلُ الْخُصُوصِ مَجْهُولًا فَيَنْعَكِسُ الْمَعْلُومُ، تو یہ معلوم حکم جو ہے وہ برعکس ہو جائے گا، یعنی اَنَّ رِعَایَتَ شَبَحِ الْاِسْتِثْنَائِ تَقْتَضِ أَنْ لَا يَصِحَ التَّمَسُّكُ بِالْعَامِ أَصْلًا، یعنی استثناء کی مشابہت کی رعایت تقاضا کرے گی کہ صحیح نہ ہو استدلال کرنا عام کے ذریعے سرے سے ہی. لِأَنَّ جِهَالَةَ الْمُسْتَثْنَى، بھائی دیکھیے، اب مخصص مجھول ہے تو معلوم ہو مستثنا مجھول ہے، اور مستثنا مجھول ہو تو مستثنا منہ بھی کیا ہو جائے گا، مجھول، اور مجھول کسی حکم کا فائدہ نہیں دیتا، تو لہذا سرے سے قابل استدلال ہی نہیں. لأن جہالة المستثنى تؤثر في جہالة المستثنى منه، اس لیے کہ مستثنا کی جہالت وہ اثر ڈالتی ہے مستثنا منہ کی جہالت میں. والمجهول لا يفيد شيئا، اور مجهول کسی چیز کا فائدہ نہیں دیتا. ورعایت شبہ الناسخ تقتضی ان يبقى العام قطعيا،
اور ناسخ کی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ یبقى العام قطعیا، کہ عام قطعی ہو کر باقی رہے، کہ باقی رہے عام قطعی ہو کر، لأن الناسخ المجهول يسقط بنفسه، اس لیے کیونکہ ناسخ مجهول خود ساقط ہو جاتا ہے. بھئی دیکھیے، پہلے ایک حکم بیان ہوا، پھر اس کے لیے کیا آیا؟ ناسخ آیا، لیکن وہ ناسخ مجهول المراد ہے، اس کی مراد کا پتہ ہی نہیں. جب اس کی مراد کا پتہ ہی نہیں تو وہ کسی چیز کا فائدہ ہی نہیں دے رہا، جب فائدہ نہیں دے رہا تو کسی کو اثر بھی نہیں ڈالے گا، ہمارا نہ کسی فرق کو وہ نکالے گا نہیں، وہ خود ہی کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. بھائی تو جیسے عام، جیسے پہلے قطعی تھا، اب بھی کیا رہے گا؟ کیونکہ ناسخ تو ساقط ہو گیا. بھائی تو ناسخ کی مشابہت کی رعایت تقاضا کرتی ہے کہ عام جو ہے وہ قطعی رہے، لأن الناسخ المجهول يسقط بنفسه، اس لیے کیونکہ ناسخ مجهول خود ساقط ہو جاتا ہے. فلرعایت الشبہین، تو یہاں تو دیکھو استثناء کی مشابہت کیا تقاضا کرتی ہے؟ جب مخصص مجهول ہو، کہ اس کو سرے سے دلیل ہی نہیں ہونا چاہیے. اور ناسخ کی مشابہت کیا رعایت تقاضا کرتی ہے؟ کہ عام جیسے پہلے قطعی تھا، اب بھی کیا رہے؟ کیونکہ ناسخ مجهول ہے تو وہ خود ساقط ہو گیا. مانا بات سمجھ میں آئی؟ بھائی مجهول والی صورت، مجهول ذکر معلوم کے اندر تھا، استثناء والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ جیسے پہلے قطعی تھا اب بھی قطعی ہو، اور ناسخ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ جیسے کہ آپ سرے سے اس کو دلیل قابل استدلال ہی نہیں ہوں. اب اس کا عکس کرو، جب مخصص مجهول ہو تو اس صورت میں استثناء والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ اس کو سرے سے دلیل ہی نہیں ہونا چاہیے، اور ناسخ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ اس کو جیسے پہلے قطعی تھا ابھی کیا ہونا چاہیے؟ قطعی ہونا چاہیے. تو ہم نے دونوں کی رعایت کی، فلی رعایت الشبہین، تو دونوں رعایت، دونوں مشابہتوں کی رعایت کرنے کے لیے جعلنا العام ہا ہنا ایضا بین بینا، ہم نے یہاں بھی عام کو جو ہے وہ بین بین بنا دیے، یعنی متوسط درجے کا بنا دیے. وقلنا، اور ہم نے کہا لا یبقى قطعیا، کہ وہ عام اب قطعی ہو کر تو باقی نہیں رہے گا. ولکن یصح التمسک بہ، لیکن اس کے ذریعے استدلال کرنا درست ہوگا. بھائی اچھا، بھائی یہاں تک پہلے ما قبل کا خلاصہ سن لیجئے. خلاصہ یہ ہوا کہ ہمارے نزدیک عام سے جب بعض افراد کی تخصیص کر لی جائے، چاہے وہ بعض افراد معلوم ہوں چاہے مجهول ہوں، تو دونوں صورتوں کے اندر عام جو ہے وہ قطعی نہیں رہے گا بلکہ ظنی بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ ظنی بن جائے گا. کس لیے؟ اس کی علت ذکر کی، عملا لشبہ الاستثناء والنسخ، تاکہ عمل ہو جائے استثناء اور نسخ دونوں کی مشابہت پر. بھائی جب عام سے بعض افراد کو نکال دیا جائے تو اس کی مشابہت استثناء کے ساتھ بھی آ گئی اور اس کی مشابہت نسخ کے ساتھ بھی آ گئی. استثناء کے ساتھ مشابہت اس اعتبار سے ہے کہ جیسے مستثنا وہ داخل نہیں ہوتا مستثنا منہ کے حکم میں، اسی طرح یہاں بھی کچھ افراد جن کی تخصیص کی گئی وہ عام کے حکم میں داخل نہیں ہوتے. جیسے قرآن میں اللہ نے فرمایا احل اللہ البیع وحرم الربا، کہ اللہ نے بیع کو حلال قرار دیا ہے اور ربا کو حرام. تو بیع کا حکم تو ماقبل میں یہ تھا کہ اللہ نے بیع کو حلال قرار دیا ہے، لیکن پھر اس میں سے بعض افراد کی تخصیص کر دی گئی، ان کو اس حلت کے حکم سے نکال دیا گیا اور بتلایا گیا کہ وہ حرام ہیں وہ حلال نہیں. اور وہ کون سے افراد ہیں؟ جن میں ربا ہو، جن میں سود ہو. تو کچھ افراد کو ماقبل کے حکم سے نکال لیا گیا. ماقبل کا کیا حکم تھا؟ حلال ہونا ہے، حلال. تو اس کی مشابہت ہے استثناء کے ساتھ. بھائی جس طرح مستثنا ماقبل کے حکم میں داخل نہیں ہوتا، مثلا میں کہتا ہوں جا ان القوم الا زیدن، القوم سے مراد خاص لوگ مراد ہیں، میرے پاس وہ لوگ آئے مگر زید نہیں آیا،
مگر زید. تو دیکھو ما قبل میں جو قوم تھی ان میں زید داخل تھا پہلے، لیکن پھر اللہ کے ذریعے اس کو کیا کر لیا گیا، نکال لیا گیا. اور ما قبل کے لیے کیا حکم بیان ہوا اس قوم کے لیے، مجیعت کا، کہ وہ میرے پاس آئے ہیں، لیکن زید کو اس حکم سے نکال لیا گیا اور بتلایا گیا کہ وہ اس حکم میں داخل نہیں، یعنی وہ میرے پاس نہیں آیا، وہ میرے پاس. تو جس طرح مستثنا ما قبل کے حکم میں، یعنی مستثنا منہ کے حکم میں داخل نہیں ہوتا، اسی طرح عام سے جب بعض افراد کو نکال لیا گیا تو وہ جو بعض افراد ہیں ما قبل کے حکم میں داخل نہیں، تو یہ کس کی طرح ہو گئے، استثناء ہی جیسی صورت بن گئے، استثناء کی طرح ہوئے. مشابہت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح یہ جو دلیل مخصص ہے اس کی مشابہت نسخ کے ساتھ بھی ہے بھائی، اور وہ مشابہت کس اعتبار سے ہے، صیغے کے اعتبار سے. جس طرح نسخ جو ناسخ ہے اس کا صیغہ مستقل ہوتا ہے، یعنی پورا جملہ پورا کلام ہوتا ہے، اسی طرح دلیل مخصص جو ہے اس کا بھی صیغہ مستقل ہوتا ہے، یعنی پورا کلام ہوتا ہے. ناسخ کا صیغہ کیا ہوتا ہے، مستقل ہوتا ہے، یعنی پورا کلام ہوتا ہے، یعنی پورا جملہ ہوتا ہے. استثناء میں تو پورا جملہ نہیں ہوتا بھائی، جان القوم الا زیدا، تو الا زیدا یہ پورا جملہ ہے، یہ پورا جملہ نہیں. لیکن ناسخ کے اندر ہمیشہ کلام کیا ہوتا ہے، مستقل ہوتا ہے، پورا کلام ہوتا ہے. آپ نے پڑھا بھائی اوپر کہ اصطلاح کے اندر تخصیص کسے کہتے ہیں، انہوں نے شرح میں تعریف کی تھی، وقصر العام علی بعض مسمیاتہ بکلام مستقل موصول، کہ عام کو اپنے بعض افراد پر بند کر لینا کس کے ذریعے، کلام مستقل موصول کے ذریعے، یعنی کلام ہو اور مستقل ہو، پورا کلام ہو، پورا جملہ ہو بھائی. تو جیسے دلیل مخصص جو تخصیص کرنے والی ہے وہ پورا جملہ ہوتی ہے، اسی طرح ناسخ بھی کیا ہے، وہ بھی پورا جملہ ہوتا ہے. تو لفظوں کے اعتبار سے اس کی مشابہت آ گئی ناسخ کے ساتھ، حکم کے اعتبار سے اس کی مشابہت تھی استثناء کے ساتھ. استثناء کا کیا حکم تھا، کہ مستثنا مستثنا منہ کے حکم میں داخل نہیں ہوتا، تو حکم کے اعتبار سے عام مخصوص البعض کی مشابہت استثناء کے ساتھ ہے. کس کی مشابہت، عام مخصوص البعض کی مشابہت حکم کے اعتبار سے کس کے ساتھ ہے، استثناء کے ساتھ. اور لفظوں کے اعتبار سے مشابہت کس کے ساتھ ہے، ناسخ کے ساتھ. جیسے ناسخ پورا کلام ہوتا ہے، مستقل کلام ہوتا ہے، اسی طرح دلیل مخصص بھی کیا ہوتی ہے، پورا کلام ہوتی ہے. جیسے اوپر آیا تھا احل اللہ البیع وحرم الربا، یہ حرم الربا یہ ہے دلیل مخصص، یہ ہے تخصیص کرنے والی دلیل بھائی، اس کے ذریعے یہ بعض افراد کو نکال رہی ہے بھائی حلت کے حکم سے، تو یہ بھی پورا کلام ہے حرم الربا. لہذا معلوم ہوا جو دلیل مخصص ہوتی ہے اس کی مشابہت استثناء کے ساتھ بھی ہے، اور اس کی مشابہت ناسخ کے ساتھ بھی ہے. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی، دونوں کے ساتھ اس کی مشابہت ہے، ایک کے ساتھ مشابہت ہے حکم کے اعتبار سے، اور ایک کے ساتھ مشابہت ہے لفظوں کے اعتبار سے، یعنی صیغے کے اعتبار سے. تو کہتے ہیں ہم احناف ہم نے دونوں کی رعایت رکھی، ناسخ والی رعایت کو بھی ملحوظ رکھا، اور استثناء والی رعایت کو بھی ملحوظ رکھا. کس طرح، کہتے ہیں دیکھیے مثلا بھائی جب تخصیص کی گئی کچھ افراد کو نکالا گیا تو دو صورتیں بنتی ہیں، کچھ معلوم افراد کو نکالا گیا ہوگا یا مجہول کو نکالا گیا ہوگا. کچھ کیا کیا گیا ہوگا، معلوم افراد کو نکالا گیا ہوگا ما قبل کے حکم سے یا مجہول. جیسے میں نے مثال ذکر کی تھی، اللہ نے فرمایا احل اللہ البیع وحرم الربا، اگر اس کے ساتھ حدیث کو نہ ملایا جائے تو ربا کا پتہ ہی نہیں،
ربا کسے کہتے ہیں؟ تو کن افراد کی تفتیش کی گئی؟ قطع نظر حدیث سے صرف آیت پر نظر رکھے تو پتہ نہیں چلتا، تو وہ افراد جن کی تفتیش کی گئی وہ مجہول رہے بھائی، کیا رہے؟ مجہول. اور پھر جب اس کے ساتھ حدیث کو ملائیں گے تو پھر پتہ چل جاتا ہے، تو لہذا پھر کیا بن جائے گا کہ کچھ معلوم افراد کی تفتیش کی گئی. تو تفتیش میں دو ہی صورتیں بنی کہ یا تو کچھ معلوم افراد کو نکالا گیا ہوگا یا کچھ مجہول افراد کو نکالا گیا ہوگا. دونوں صورتوں میں ہم نے دونوں مشابہتوں کا لحاظ رکھا، استثناء والی مشابہت کا بھی لحاظ رکھا اور ناسخ والی مشابہت کا بھی لحاظ رکھا. پہلے ایک صورت پکڑ لیں، مثلا اگر کچھ معلوم افراد کو نکالا گیا ہو، کیا کیا گیا ہو؟ معلوم افراد کو نکالا گیا ہو، تو اس صورت میں بھی اس کی مشابہت دونوں سے ہے. جب کب کس کو نکالا گیا ہو تو اس کی مشابہت اس صورت میں بھی استثناء کے ساتھ بھی ہے اور ناسخ. استثناء والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ جیسے عام پہلے قطعی تھا اب بھی اس کو قطعی رہنا چاہیے. کیا رہنا چاہیے؟ اس لیے کیونکہ جب استثناء کے ذریعے کچھ معلوم افراد کو نکالا جاتا ہے تو باقی رہنے والے افراد بھی معلوم ہوتے ہیں. مثلا میں نے کہا جا ان القوم الا زیدن، فرض کیجئے القوم سے مراد 20 افراد تھے، تو جب میں نے کہا جا ان القوم الا زیدن کہ وہ لوگ میرے پاس آئے مگر زید نہیں آیا، تو میں نے مجیئت کے حکم سے کس کو نکالا؟ زید. یعنی ایک فرد معلوم ایک فرد کو نکالا. جب ایک معلوم فرد کو نکال دیا تو باقی 19 کون کون سے بچے آپ کو معلوم ہوگا یا نہیں بھائی؟ جب نکلنے والا معلوم تو باقی بچنے والے بھی معلوم. زید کے علاوہ باقی کے جو 19 افراد ہیں وہ سب کے سب ان کے لیے مجیئت ثابت ہے، ان کے لیے ثابت ہے. تو معلوم وہ ان کے لیے مجیئت قطعی طور پر ثابت ہے کیونکہ نکالا صرف کس کو؟ زید کو. تو باقی 19 کے لیے قطعی طور پر مجیئت ثابت ہے، یہ جملہ ہمیں بتلا رہا ہے. اسی طرح جب دلیل مخصص کے لیے کچھ معلوم افراد کو نکالا گیا ہے تو باقی بچنے والے افراد بھی قطعی طور پر معلوم ہوں گے کہ ان کے علاوہ باقی سب کیا ہیں، ان کے لیے یہ حکم ثابت ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ مثلا دیکھیے بھائی، فرض کریں احل اللہ البیع وحرم الربا. فرض کریں 100 صورتیں بنتی ہیں. کتنی بنتی ہیں؟ 100 صورتیں. اور بیع اور ربا والی فرض کریں 20 صورتیں اس میں سے بنتی ہیں. تو جب اللہ نے فرمایا احل اللہ البیع وحرم الربا، اس حرم ربا نے ہمیں بتلا دیا کہ کتنی قسم کی بیوع حرام، 20 قسم کی بیوع حرام ہو گئیں. تو اور ان 20 کے علاوہ جو باقی کی 80 ہیں ان کے بارے میں قطعی طور پر پتہ چل گیا کہ وہ کیا ہیں؟ وہ حلال ہیں، حلال بھائی. تو دیکھو تفتیش کے باوجود باقی جو ہیں ان کے حلال ہونے کا یقین ہے، قطعی طور پر معلوم ہے، اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہے. تو جیسے تفتیش سے پہلے وہ عام قطعی تھا، پہلے آپ پڑھ چکے ہیں، تو تفتیش کے بعد بھی باقی افراد کے اعتبار سے یہ عام کیا ہے؟ قطعی ہے کہ یہ قطعی طور پر یہ ولی 80 اقسام مثلا حلت کے اندر داخل ہیں. ان جو باقی بچ گئیں 80 اقسام، ان کے حلال ہونے میں کسی قسم کا شک و شبہ ہے نہیں. جب حرم ربا سے فرض کرو 20 نکلی ہیں تو باقی کی 80 کیا ہوئی؟ حلال. قطعی طور پر کسی قسم کا شک و شبہ ہے ان میں نہیں. تو یہ معنی ہے استثناء کہ جب تفتیش کے لیے میں نے بتایا دو صورتیں بنتی ہیں، یا تو کچھ مجہول افراد کو نکالا گیا ہوگا یا معلوم. ہاں، اور ہم پہلی صورت ابھی حل کر رہے ہیں. اگر معلوم افراد کو نکالا جائے
تو پھر جب معلوم افراد کو نکالا گیا ہے تو استثناء والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ عام کو اب بھی قطعی رہنا چاہیے، کیونکہ جس طرح استثناء میں کچھ معلوم افراد کو نکال لیا جائے تو باقی بچنے والے افراد بھی قطعی طور پر معلوم ہوتے ہیں، ان میں وہ حکم ثابت ہوتا ہے۔ تو یہاں بھی جیسے وہ قطعی تھا، اسی طرح یہ بھی کیا ہونا چاہیے، تفتیش کے بعد بھی قطعی ہی ہونا چاہیے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ کون سی صورت ہم کر رہے ہیں؟ جب کچھ معلوم افراد کو نکالا گیا، جبکہ ناسخ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ عام کو سرے سے قابل استدلال ہی نہیں ہونا چاہیے۔ کیا ہوں؟ سرے سے، کیونکہ اس کی مشابہت ناسخ کے ساتھ بھی ہے، اور ہم کون سی صورت کر رہے ہیں؟ جب کیا کیا گیا ہو، کچھ معلوم افراد کو، تو ناسخ کے ساتھ ہے۔ جب معلوم افراد کو نکالا گیا تو اس کی مشابہت آئی ناسخ کے ساتھ، کیونکہ جیسے ناسخ کا صیغہ مستقل ہوتا ہے، اس دلیل خصوص کا صیغہ بھی کیا ہوتا ہے، یعنی وحرم الربا، یہ بھی کیا ہے، مستقل ہے۔ جب یہ مستقل ہے، ناسخ مستقل ہے بھائی، تو ناسخ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے۔ کیا کر لیتا ہے؟ صیغے کے اعتبار سے تعلیل کو قبول کر لیتا ہے۔ تعلیل کا معنی ہے علت بیان کرنا۔ کیا کرنا بھائی؟ یہ احکام شرعیہ جو ہیں یہ تعلیل کو قبول کر لیتے ہیں۔ کیا کر لیتے ہیں؟ علت کو قبول کر لیتے ہیں، یعنی ان کی علت بیان کی جا سکتی ہے، ان کی علت۔ تو جب ناسخ کا صیغہ مستقل ہے تو وہ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے صیغے کے اعتبار سے۔ کس اعتبار سے؟ صیغے کے اعتبار سے تعلیل کو قبول کر لیتا ہے، اگرچہ حکم کے اعتبار سے وہ تعلیل کو قبول نہیں کرتا بھائی، حکم کے اعتبار سے۔ تو صیغے، بات صرف اتنی آپ اس وقت ذہن میں رکھیں کہ یہ صیغے کے اعتبار سے کیا کر لیتا ہے، تعلیل کو قبول کر لیتا ہے، یعنی اس کی علت بیان کی جا سکتی ہے کہ ان افراد کو اس حکم سے نکالا گیا، اس کی کیا وجہ ہے، اس کی کیا علت ہے، اس کی علت کو بیان کیا جا سکتا ہے، وہی علت کو بیان۔ تو جیسے وہاں پر ناسخ کس کو قبول کر لیتا ہے؟ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے، اس کی علت بیان کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح دلیل خصوص، اس کی بھی تو مشابہت ناسخ کے ساتھ ہے، یہ بھی کیا کر لے گی، تعلیل کو قبول کر لے گی کہ تعلیل کو۔ تو جن افراد کو نکالا گیا اس کی علت بیان کی جا سکتی ہے، اور پھر جب علت بیان ہو سکتی ہے تو پھر معلوم ہوا باقی جن افراد میں وہ علت پائی جائے گی وہ بھی حکم سے نکلیں گے، وہ بھی حکم سے۔ بھائی جن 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 افراد کی تخصیص کی گئی حرم الربا کے ذریعے کہ اس کی علت بیان کی جا سکتی ہے، تو جن افراد کو نکالا گیا ان کی کیا علت ہے، ان کی کیا علت ہے۔ مثلا جیسے ابھی حدیث میں آپ نے پڑھا بھائی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے کیا علت بیان کی، قدر اور جن، تو اس کی علت بیان کی جا سکتی ہے۔ اور جب علت بیان کر دی گئی تو جن جن افراد میں باقی بیوع کے بارے میں کیا حکم تھا کہ وہ حلال ہیں، لیکن جہاں جہاں وہ علت آئے گی ان کو بھی ہم کیا کریں گے، اس حکم سے نکالتے جائیں گے، اور اس کو کیا کہیں گے کہ وہ بے حلال نہیں ہے بلکہ حرام ہے۔ تو دیکھو یہ ہے تعلیل، علت بیان کی جاتی ہے۔ تو ناسخ کا صیغہ مستقل ہوتا ہے، وہ تعلیل کو قبول کر لیتا ہے، اسی طرح دلیل خصوص کی اس کے ساتھ مشابہت ہے تو وہ بھی کیا کرے گی، تعلیل کو قبول کر لے گی۔ جب تعلیل کو قبول کر لیتی ہے یہ، تو پھر اور افراد بھی نکلیں گے، اور کتنے افراد نکلیں گے یہ معلوم نہیں، مجہول ہیں۔ جب نکلنے والے افراد مجہول تو باقی رہنے والے افراد بھی مجہول۔ جب نکلنے والے اگر پتا ہو، فرض کرو 20 میں سے اگر 3 نکلیں گے تو 17 رہ جائیں گے، 4 نکلیں گے تو باقی 16 ہوں گے، اگر 20 میں سے 5 نکلیں گے تو باقی کتنے رہ جائیں گے، 15۔ تو نکلنے والے معلوم ہوں تو باقی رہنے والے بھی معلوم ہوتے ہیں، اگر نکلنے والے ہی مجہول ہیں تو باقی رہنے والے بھی مجہول ہو جائیں گے بھائی، مجہول ہو جائیں گے۔
تو جب مجہول ہو گئے تو پھر ان پر اس کے ذریعے تو سرے سے استدلال ہی نہیں ہو سکتا بھائی، اس کے ذریعے تو مجہول ہو گئے نا، پتہ ہی نہیں کچھ بھائی، صورت سمجھ میں آ رہی ہے، مجہول ہو گئے. آپ کہیں گے کہ بھائی وہ علت دیکھ لیں گے، جتنے افراد میں وہ علت پائی جائے ان کو نکال دیں گے، وہ تو معلوم ہوں گے فلاں فلاں میں علت ہے اور فلاں میں علت نہیں، تو ان کو نکال دیں گے، اور تو اس طرح نکلنے والے معلوم ہو گئے اور باقی رہنے والے بھی معلوم ہو گئے. اور آپ کیا کہہ رہے ہیں، نکلنے والے مجہول ہیں تو باقی رہنے والے بھی مجہول. جب تعلیل بیان کریں گے، علت بیان کریں گے، تو جن جن میں علت پائی جائے ان کو نکال دیں گے، اور جن میں علت نہیں ہے تو جن میں علت پائی جائے گی ان کو نکالیں گے، اور وہ معلوم ہے کہ فلاں فلاں میں علت ہے یہ والی. جب وہ نکلنے والے معلوم ہو گئے تو باقی رہنے والے بھی کیا ہو جائیں گے معلوم. تو اس کا جواب گزر چکا کہ بھائی ضروری تو نہیں کہ یہی علت ہو حکم کی، ہو سکتا ہے اس حکم کی اور بھی کوئی علت ہو ساتھ، ہم تو اپنی طرف سے بیان کر رہے ہیں لیکن ہو سکتا ہے اس کی کوئی اور بھی علت ہو، اس حکم کی ایک علت نہ ہو دو ہوں، یا ہو سکتا ہے تین علتیں ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو علت کا پورے طور پر پتہ نہیں چل سکتا، جب علت کا پورے طور پر پتہ نہیں چل سکتا تو پھر نکلنے والے افراد کیا ہوئے، جب علت کا پورا پتہ ہی نہیں ہے تو کس کس کو نکالیں، کچھ طے ہی نہیں. جب وہ نکلنے والے طے نہیں تو باقی رہنے والے بھی طے نہیں، تو لہذا باقی رہنے والے بھی مجہول ہو گئے. جب باقی رہنے والے مجہول ہو گئے تو اس کے ذریعے استدلال کرنا صحیح نہ رہا بھائی. تو لہذا دلیل خصوص کے ذریعے اگر کچھ معلوم افراد کو نکالا جائے تو استثناء والی جہت تقاضا کرتی ہے کہ جیسے پہلے قطعی تھا اب بھی کیا ہو، قطعی ہو. اور ناسخ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ اس کو سرے سے قابل استدلال ہی نہیں ہونا چاہیے. تو ہم نے درمیانہ راستہ اختیار کیا کہ عام سے جب بعض معلوم افراد کی تخصیص ہو جائے تو پھر وہ قطعی بھی نہیں رہتا استثناء کی طرح، اور سرے سے قابل استدلال نہ ہو ناسخ کی طرح ایسا بھی نہیں، بلکہ درمیانہ راستہ کہ یہ پھر ظنی ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ قطعی بھی نہیں اور بالکل سرے سے دلیل ہی نہ بن سکے ایسا بھی نہیں، بلکہ ان کے بین بین ہے، اور وہ کیا کہ اس کو کیا بنا لیا جائے، دلیل ظنی قرار دے دیا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ تو وہ صورت تھی جب ہم نے کچھ معلوم افراد کو نکالا تھا، دلیل مخصص نے کیا کیا تھا. بات بھی سب کو سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ دوسری صورت، اگر دلیل خصوص کے لیے کچھ مجہول افراد کو نکالا جائے، کیا کیا جائے، تو اس کی مشابہت اسی طرح، مشابہت تو استثناء کے ساتھ بھی ہے اور ناسخ کے ساتھ بھی ہے. اب عکس کر دیں پہلی کا، پہلی جب معلوم افراد کو نکالا تھا اس وقت استثناء والی مشابہت تقاضا کر رہی تھی کہ جیسے پہلے قطعی تھا عام، تخصیص کے بعد بھی کیا ہونا چاہیے، قطعی ہونا چاہیے، اور ناسخ والی مشابہت تقاضا کر رہی تھی کہ اس کو سرے سے دلیل ہی نہیں ہونا. اب عکس کر دیں، جب مجہول افراد کو نکالا تو اس صورت میں استثناء والی جہت تقاضا کرتی ہے کہ سرے سے دلیل ہی نہ ہو، اور ناسخ والی جہت تقاضا کرتی ہے، ناسخ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ جیسے پہلے قطعی تھا اب بھی کیا ہونا چاہیے، قطعی ہونا چاہیے. کس طرح؟ دیکھو، پہلے کیا تھا، استثناء کچھ معلوم افراد کا کیا تھا، کیونکہ مخصص دلیل خصوص نے بھی کیا کیا تھا، کچھ معلوم افراد کو نکالا تھا. اب کون سی صورت پڑھ رہے ہیں؟ جب دلیل خصوص نے کچھ مجہول افراد کو نکالا، تو آپ استثناء کے اندر بھی وہ اس صورت بنائیں ذرا، کچھ مجہول افراد کو نکالا جائے. جا ان القوم الا بعضهم، آئے میرے پاس وہ لوگ، فرض کرو وہ 20 لوگ تھے، القوم سے کتنے مراد ہیں 20. میں نے کہا وہ لوگ میرے پاس آئے سوائے ان میں سے بعض کے. بھئی میں نے کتنے افراد کو مجیعت کے حکم سے نکالا، مجہول ہے کچھ افراد. بھئی کتنے ہیں، دو ہیں، تین ہیں، چار ہیں، کوئی پتہ نہیں. تو جب
مجیئت کے حکم سے نکلنے والے افراد کا پتہ نہیں تو اس کے میں باقی رہنے والے افراد کا بھی اگر پتہ ہوتا، ایک نکلا ہے تو باقی 19 کے رہتے، اگر دو نکلتے تو باقی کتنے رہتے 18، لیکن یہاں تو نکلنے والے افراد کا پتہ نہیں تو باقی رہنے والے افراد کا بھی علم نہیں، باقی رہنے والے افراد کا علم نہیں، تو لہذا یہ مجہول ہوا اور مجہول کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا. تو یہاں بھی اس کے جب دلیل خصوص کے لیے کچھ مجہول افراد کو نکالا گیا تو یہ استثناء والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ اس کو سرے سے دلیل ہی نہیں ہونا چاہیے بھائی، کیونکہ مجہول ہو گیا، اس کا پتہ ہی نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. اور ناسخ والی جہت، ناسخ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ جیسے پہلے عام قطعی تھا، اسی طرح مجہول افراد کو اگر نکالا جائے تو اس کو پھر بھی کیا ہونا چاہیے قطعی. کس طرح؟ کہ مثلا بھائی بعض افراد کا مثلا حکم دیا گیا اور کہ بیع حلال ہے، فرض کرو ایک صورت بنا لیں، مثلا پہلے حکم دیا جائے بھائی کہ بیع کیا ہے اور حرم ربا کو ذرا فرض کریں اس کے ساتھ نہ ہوتا مؤخر ہوتا تو اس کو ہم ناسخ کہتے، کیونکہ تخصیص میں ضروری تھا کہ کلام موصول ہو، اگر کلام مفصول ہو تو پھر اس کو تخصیص نہیں کہتے بلکہ کیا کہتے ہیں نسخ کہتے ہیں. فرض کرو بیع کی 100 صورتیں ہیں بھائی، بیع کی 100 صورتیں اور احل اللہ کا حکم فرض کرو پہلے آیا کہ اللہ نے بیع کو حلال قرار دیا ہے تو 100 کی 100 بیوع کیا ہو جاتی حلال ہو جاتی. پھر اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد یہ حکم ہوتا وحرم الربا اور اللہ نے ربا کو کیا قرار دیا ہے حرام قرار دیا ہے اور حدیث اس کو حدیث کو سامنے ابھی نہ رکھیں، حدیث کے بغیر ہو یہ، اگر فرض کریں حدیث نہ ہو تو پھر ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ ربا کن میں ہے، کون سی زیادتی مراد ہے، تو کن افراد پر کو حکم کیا کیا جا رہا ہے منسوخ کیا جا رہا ہے، کن کی حلت کو ختم کر کے حرمت کا حکم دیا جا رہا ہے، وہ مجہول ہو جائیں گے بھائی. اور جب وہ مجہول ہوئے تو یہ ناسخ خود ہی ساقط ہو جائے گا بھائی. ناسخ کیا کرتا ہے؟ دراصل ایک حکم جو پہلے ثابت تھا اس کے مقابل بعد میں دوسرا حکم آ جاتا ہے تو دونوں میں تعارض آتا ہے، معارضہ ہوتا ہے. دونوں میں کیا ہوتا ہے؟ پہلی آیت پہلے پتہ چلا نص سے کہ یہ چیزیں حلال، بعد میں منسوخ ناسخ آیا تو اس سے پتہ چلا کہ یہ چیزیں، تو دونوں میں معارضہ ہوا بھائی. اور دونوں چونکہ برابر درجے کی ہیں دلیلیں بھائی، پہلی بھی فرض کریں الگ جو تھی وہ آیت ہوتی اور بعد والی بھی الگ آیت ہوتی تو دونوں قطعی ہیں، دونوں برابر درجے کی ہیں، تو بعد والی آیت پھر کیا کرے گی معارضے کے طریقے پر ان میں سے پہلے جن کے حکم حلت والا تھا ان کو ان کا حکم کیا کر دے گی حرمت والا کر دے گی، حرمت والا کر دے گی. لیکن یہاں جب معارضہ ممکن ہی نہیں ہے کیونکہ مجہول ہے، ناسخ کیا ہے ربا حرام، جن بیوع میں ربا ہے وہ حرام ہیں بھائی، کن میں ہے یہ پتہ ہی نہیں چل رہا کہ حلت اور حرمت ایک دوسرے کے مقابل آ جائیں اور ہم پھر کیا کر دیں حلت والا حکم ختم کر کے حرمت والا. یہ تو تب ہی ہوگا نا جب پتہ چلے یہ فلاں میں ربا ہے، تو پہلے اس کا حکم کیا تھا حلت والا، اب کیا آ گیا حرمت، یہ تو پھر. لیکن اب پتہ ہی نہیں، جب ربا کا پتہ ہی نہیں مجہول کا پتہ ہی نہیں ہے، مجہول ہے تو لہذا وہ ناسخ خود ہی کیا ہو جاتا ہے ہو جائے گا ساقط ہو جائے گا بھائی. جب ساقط ہو گیا تو وہ حکم اپنے حال پر برقرار رہے گا، وہ حکم کیا ہوگا اس نے بھائی ناسخ جب مجہول ہے تو یہ معارضہ کر سکتا ہے اس کے ساتھ، کن افراد میں معارضہ کرے گا پتہ ہی نہیں. تو جج حکم جیسے پہلے تھا ویسا ہی رہے گا، یہ ناسخ خود کیا ہو جائے گا. بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ مشکل ہو گئی بھائی؟ دیکھیے ناسخ وہ حکم جو بعد میں آئے اور پہلے حکم کو ختم کر دے اس کو کیا کہتے ہیں ناسخ. اب ناسخ کا
کہ پتہ ہوگا معلوم ہوگا تو وہ حکم کا فائدہ دے گا اور حکم کو منسوخ کرے گا. جب اس کے افراد کا ہی پتہ نہیں ہے تو کن میں حکم کو منسوخ کریں بھائی ہم؟ صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو یہ ناسخ خود ہی ساقط ہو جائے گا اور حکم اپنے حال پر باقی رہے گا. جن میں پہلے حکم آ چکا تھا یہ حلال ہیں، بعد میں فرض کریں یہ حکم آتا ہے کچھ حرام ہیں، تو کچھ کون سے ہم مراد لیں؟ کوئی طے ہو سکتا ہے؟ نہیں. جب طے نہیں ہو سکتا تو یہ خود ہی ساقط ہو جائے گا، یہ کوئی فائدہ ہی نہیں دے رہا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا جب دلیل خصوص کے ذریعے کچھ مجہول افراد کو نکالا جائے تو اس صورت میں اس کی مشابہت اسی طرح استثناء کے ساتھ بھی ہے اور ناسخ کے ساتھ بھی ہے. استثناء والی جہت کیا تقاضا کرتی ہے؟ کہ اس کو سرے سے قابل استدلال ہی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ مجہول کو نکالا تو مجہول افراد باقی بچے، اور مجہول ہوں تو یہ ہمیں کوئی فائدہ نہیں دیتے. اور ناسخ والی جہت تقاضا کرتی ہے کہ اس کو قطعی ہونا چاہیے جیسے پہلے قطعی تھا، کیونکہ پہلے جس طرح بعض افراد میں حکم قطعی تھا، ناسخ جب خود ساقط ہو گیا تو وہ حکم پہلے کی طرح ہی اسی طرح اپنے حال پر باقی رہا. تو یہاں پر بھی جب دلیل خصوص نے کچھ مجہول افراد کو نکالا تو عام پر کوئی اثر نہیں پڑا اور وہ اسی طرح اپنے حال پر قطعی رہا جیسے پہلے قطعی تھا بھائی. اچھا، تو خلاصہ یہ پھر سن لیں بھائی مختصر سا، کہ دلیل خصوص کے ذریعے یا تو کچھ معلوم افراد کو نکالا گیا ہوگا یا مجہول کو، اور معلوم افراد کو نکالا گیا ہو تو استثناء والی مشابہت تقاضا کرتی ہے جیسے یہ پہلے قطعی تھا اب بھی کیا ہونا چاہیے؟ قطعی. اور ناسخ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ اب اس کو سرے سے دلیل ہی نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہم نے اس کو نہ پہلے کی طرح قطعی قرار دیا اور نہ یہ کہا کہ یہ سرے سے دلیل ہی نہیں ہوگا، ہم نے یہ بین بین قول کیا کہ یہ دلیل تو بنے گا لیکن قطعی دلیل نہیں بلکہ کس قسم کی ظنی دلیل بنے گا. اور اگر اس کا عکس ہو، یعنی اگر دلیل خصوص سے کچھ مجہول افراد کو نکالا گیا ہو، تو پھر اس صورت میں بھی اس کی مشابہت استثناء کے ساتھ بھی ہے اور ناسخ. اب وہ پہلی صورت کا عکس کر لیں، اب استثناء والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ اس کو سرے سے دلیل ہی نہیں ہونا چاہیے، اور ناسخ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ جیسے پہلے عام قطعی تھا اب بھی کیا ہونا چاہیے؟ قطعی. لیکن ہم نے نہ تو یہ کہا کہ یہ سرے سے دلیل ہی نہیں ہے، نہ یہ کہا کہ یہ پہلے جیسا قطعی ہے، بلکہ بین بین راستہ اختیار کیا کہ یہ کیا ہو جائے گا؟ دلیل ظنی ہو جائے گا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ جی، یہ تھا خلاصہ. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.